أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ابتدائی سو آیات میں توحید کا مسئلہ تھا، سورت مصدر تھی حروف مقطعات سے، مومنین کے اوصاف خمسہ ذکر کیے، کفار کی مذمت آیتین میں ہو گئی اور منافقوں کی مذمت میں دوسرے رکوع میں دس نشانیاں اور دو مثالیں بیان کی. سورت کا موضوع اور دعویٰ العبادۃ المخلصۃ للہ وحدہ، چنانچہ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم سے دعویٰ سورت ذکر ہوا اور اس پر ادلہ آفاقیہ قائم کی. الذی خلق الذی جعل الذی اخرج الذی انزل، نتیجہ متفرق کیا، فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون. سورت کی ابتدا میں کہا کہ لا ریب فی، ظاہر ہے متکلم کی طرف سے تو کوئی شک شبہ نہیں ہے، اگر مخاطب کو ہے تو ایسی ایک سورت لے آؤ. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اور تحدید کی گئی کہ ہرگز نہیں کر سکو گے، اللہ کے عذاب سے بچو. موافقین متعین کو تبشیر کی گئی جنتوں سے اور وہاں کی نعمتوں سے، اور مثالوں کی حکمتیں بیان کی، نعام ظاہرہ باہرہ بیان ہوئی، اور حضرت آدم جن کی تخلیق خلافت عرض کے لیے، حضرت آدم مسجود ملائک ٹھہرے، حضرت آدم بما اہلیہ کے داخل جنت ہوئے، ایک حکمت تکوین سے روئے زمین پر تشریف لائے اور اس پر ابنائے آدم کو تنبیہ کی گئی کہ ہدایت کا خیال رکھو اور کبھی بھی غلطیاں اور نافرمانیاں نہ کرو. ہدایت کا خیال جب تک بنی اسرائیل کرتے تھے تو وہ لڑ لیتے، تو ان کے ساتھ خطاب شروع ہوا اول یا بنی اسرائیل نعام مجملہ میں، دوسری دفعہ یا بنی اسرائیل نعام مفصلہ میں، اور تیسری دفعہ یا بنی اسرائیل نعام مدللہ میں. 101 آیت سے رد شبہات الواردہ علی النبوہ اس کے جوابات ہیں. اہل کتاب جو آسمانی کتابوں کا علم رکھتے ہیں وہ پیغمبر کو نہیں جانتے، جواب نبذ فریقم کتابا من اللہ، انہوں نے خدا کی کتاب میں تنقیص کی ہے، تنقیص کی ہے، اور کتاب اللہ وراء ظہورہم کانہم لا یعلمون. کتابوں کی روشنی میں نبی منعود ہے، موصوف بالصفات ہے، یہ لوگ اپنی کتابوں سے روگردان ہو چکے ہیں. یہ پیغمبر کیسے ہیں؟ مشہور جادوگران زمین داؤد و سلیمان کا تذکرہ کرتے ہیں، جواب وہ اللہ کے پیغمبر تھے، ان کو جادوگر کہنا غلط کار لوگوں کا باب ہے. اور جادو میں قدر تفصیل کی گئی اور بتایا کہ اس کا اساس کفر ہے، اس میں فائدے نہیں ہیں، نقصانات بہت زیادہ ہیں. یفرقون بہ بین المرء وزوجہ، اس کے بجائے اللہ پر ایمان اور تقوی پر توجہ دینا چاہیے.
ولو انهم امنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. ایک اشکال یہ تھا کہ کبھی ایک طرف نماز پڑھتے ہیں کبھی دوسری طرف، کبھی ایک حکم کبھی کہتے ہیں منسوخ ہو گیا، جواب ناسخ اور منسوخ کلام الہی کے اسرار و حکم ہے. الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر. اور یہ کہ یہ مشتبہ الفاظ کہتے ہیں مبہم، جواب مشتبہ الفاظ منع ہے، لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب اليم. ایک اشکال ان کا یہ تھا کہ پہلے ایک طرف پھر دوسری طرف، اب دوبارہ اس طرف جواب میں اللہ کے حکم کا منقاد، اللہ جیسے حکم فرمائے اس طرح مجھے کرنا ہے. ایک ناکارہ الزام ان کا یہ تھا کہ معاذ اللہ حق تعالیٰ کی بھی اولاد ہے، عزیر ان کا بیٹا ہے، عیسیٰ مسیح بیٹا ہے، فرشتے بیٹیا ہے. وقال اتخذ اللہ ولدا سبحانہ بل لہ ما فی السماوات والارض کل لہ قانتون. تین جوابات فوراً دے دی اور تفصیلی جواب شروع ہو گیا. پیغمبر کو تسلی دی، انا ارسلنا کا بالحق بشیرا و نذیرا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم. پیغمبر کے بارے میں وضاحت فرمائی کہ یہ رسول برحق ہے. اگر تم سمجھتے ہو کعبے سے دور ہو گئے یا مکہ چھوڑنے پر مجبور ہوئے، یہ ظالمین کے ظلم کا نتیجہ ہے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَٰئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ. آیت میں یہ اشارہ بھی ہے کہ ان قریب ان کا ظلم ختم ہوگا اور نبی آخر الزمان فاتح اور منصور ہو کر مکہ مکرمہ داخل ہوتے ہیں. چونکہ نعم مدللہ شروع ہوئے تو پھر اسرائیلیوں کو خطاب کیا، انہیں نعمت یاد دلائی گئی اور انہیں تلقین کی گئی کہ تمہیں یاد نہیں کہ ابراہیم علیہ السلام جب ایک امتحان میں کامیاب ہوئے، الابتلاء تسع او سبع کما قال فیروز آبادی فی لطائف العزیز، تو حق تعالیٰ نے ان کو امام بنانا چاہا اور جو اولاد صراط مستقیم پر نہ ہو انہیں رد کر دیا گیا. یہ امام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ماحول بن رہا تھا، چنانچہ کعبہ کی تعمیر حضرت ابراہیم سے کرائی گئی اور اس کی تکمیل پر حضرت نے دعا فرمائی اور اسماعیل علیہ السلام نے، اور وہ دعاؤں کے پیش نظر ان کا مبشر اور مصداق یہ پیغمبر ہے. ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. ابراہیم علیہ السلام کی ملت سے دور ہونا کوئی عقل مندی نہیں. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. یہود و نصارہ کو ان کی بدعمالیوں پر متوجہ کیا اور واضح کیا کہ ابراہیم علیہ السلام اور انبیاء سابقین کے تم خلاف ہو. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبَ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فلا تموتن الا وانتم مسلمون. ابراہیم علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام جب دنیا سے سفر کرنے لگے، اولاد کو عقیدہ توحید کی تاکید فرمائی. اب کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنی ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا ونحن له مسلمون.
सिर्फ फखर करना अलल आबा वल अजदाद कोई काम नहीं। दिल का उम्मत उनका खलत लहा माँ का सबक वलकुम माँ का सब तुम गलत उस अलूना माँ का अनुया बलू। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम इसहाक़ याकूब और उनके आल औलाद के सच्चे वारस और मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम के ये पैगंबर है। अगर ये लोग ईमान लाए तो इनके लिए बेहतर है, और अगर इस तरह जद करते रहे तो इख्तलाफ के दूरी में और मसाफत में जाया हो जाएंगे। असल रंग खुदाई दीन का है, जो दुनिया में हिदायत की शक्ल में और आखिरत में निजात की शक्ल में नसीब होगा। सुबहतल्लाह वमन अहसन मिन अल्लाह सुबहा, उसकी दो निशानियां हैं, इखलास से इबादत करना और उस पर कायम रहना, और अपनी तरफ से अंबिया को अपने जैसे समझना, ये नामुनासिब बात है। वमन अज़लमु मिम्मन कतमा शहादतन इंदहु मिन अल्लाह वमल्लाहु बिग़ाफ़िलिन अम्मा तअमलून तिल्का उम्मतुन क़द ख़लत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम वला तुसअलूना अम्मा कानू यअमलून। एक इश्काल उनका जो उनके ख्याल में बहुत वज़नदार था, और वो सैयदुर रुसुल व नबीयीन खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का में काबा की तरफ नमाज पढ़ना और मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमाने के बाद 16-17 माह तक अल कुदस की पढ़ना, और फिर हमेशा के लिए दायमी क़िबले इब्राहिमी की तरफ रुख करना, चुनांचे इसमें तफसील की गई। और जिस कदर हिकमत खुदावंदी मुतकाजी थी उस कदर तफसील और तकसीम फरमा दी गई, और उस पर ताकीद की गई कि शुक्र खुदा बजा लाओ। कमार सल्ला फी कुम रसूल अबिन यतलू अलैकुम आयातना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुम अल-किताब वल-हिक्म व युअल्लिमुकुम मा लम तकुनू तअलमून। और उस शुक्र का तरीका यह है कि अल्लाह का खालिस जिक्र करो, फस्कुरूनी अज़्कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। एक इश्काल उनका यह था कि लोगों को मैदान जंग में उतार देते हैं, जब वो मारे जाते हैं कहते शुहदा है, जवाब वला तकूलू लिमन युक्तल फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहया वला किल्ला तशऊरून। एक इश्काल यह था कि सफा व मरवा तो बनु कदीद और बनु मुशल्लल के बुत रखे हुए थे, जवाब सफा व मरवा असलन कुदरत की दलील है, इन सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह वमन हज्जल बेतावे तमर फला जुनाह अलैहि अन यतौव बिहिमा वमन ततौवा खैरन फइन्नल्लाह शाकिरुन अलीम। तमाम मजमून रद्द शुभात अलवारिदा अलल नबुव्वा, उनकी तफसील में ये बात बुनियादी हैसियत रखती है कि इनके किताबों के आलिम सच बोलते नहीं थे। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल-हुदा मिन बादे मा बय्यिनाहु लिन्नास फिल किताब उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल्लाइन इल्लल्लज़ीना ताबू व अस्लहू व बय्यनू फउलाइका अतूबु अलैहिम व अना अत्तवाबुर रहीम। और दाइमी कुफार पर भी लानत की गई, और सूरत का मौजू दोहराया वह इलाह को मिला हुआ है ला इलाह इल्ला हुआ रहमान हुआ। उसी जुमन के कुछ अदिल्ला है, मसला जब बयान हो जाता है तो फिर उस पर मजीद दलाइल कायम की जाती है ताकि किसी के जहन में खलजान न रहे। ये इलाह जो वहदहू ला शरीक है, ये इलाह जो खुद रहमान और रहीम है, इसकी रहमत देखो, इन नफी खलक़ समावात वल्लाह बेशक पैदा करने में आसमान और जमीन के, वख्तिलाफ़ लैल वन्नहार और बदलने में रात और दिन के, कभी रात छोटी होती है दिन बड़ा जैसे आजकल, कभी दिन छोटा होने लगते हैं रात बड़ी होने लगती है जैसे सर्दियों में, वल्फुल किल्लती तजरी फिल बहर बिमा यन्फउ अन्नास, और वो कश्ती जो चल रही है समंदर में, बड़े बड़े जहाज चलते हैं
और लोगों का फायदे की चीजें, पाकिस्तान से चीजें लेकर बाहर जाता है जहाज और बाहर मुल्कों से जहाज पाकिस्तान आता है, पोर्ट कासम में और के माड़ी में जिसको डक्का कहते हैं उस पर आके लंगर अंदाज होते हैं। ये जहाजों का जो सिलसिला है और एक मुल्क से दूसरे मुल्क सामानों का ले जाना और ले आना ये अल्लाह की कुदरत की दलील है। कुरान करीम में प्याज मिर्च मसाला मुख्तलिफ जरूरत की चीजें जो लोगों के काम आती है कभी इलाज के तौर पर और कभी गिज़ा के तौर पर वो सब इसमें आ गए बिमायन फौरना, ये कुरान की जामियत है। इसी तरह अल्लाह ताला आसमान की तरफ से पानी बरसाता है और जमीन को उससे सरसब्ज कर देता है जबकि वो बंजर हो चुकी होती है, और इसी तरह अल्लाह ने हर मखलूक इसमें चलाई है, छोटी बड़ी कीड़ी मकोड़ी चरिंद परिंद दरिंद जुनूद रब्बे का इल्ला हू, उनकी तादाद अल्लाह ही जाने। वतसरीफ और ये हवाएं बदलता है, ईस्ट ओपन और वेस्ट ओपन, कभी एक तरफ की हवा कभी दूसरी तरफ की हवा, और वो बादल जो आसमान और जमीन में लटके हुए हैं जैसे स्टार्क रखा गया है, लायातें इन तमाम चीजों में निशानियां हैं अल्लाह की वहदानियत समझने की। ये कौमे याकिलून उन लोगों के लिए जो अकल से काम लेते हो, इस खुदा से मोहब्बत होना चाहिए और वो ये है कि तौहीद शिर्क से पाक इख्तियार किया जाए, लेकिन लोग ऐसा नहीं करते। ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا और लोगों में बाज वो है जो इख्तियार करते अल्लाह के सिवा और माबूद, ये फला बाबा फला बाबा फला बाबा फला दरगाह और ज़ियारतुल क़ुबूर बर हक है, इत्तेबाए औलिया और सुलहा बर हक है, लेकिन कब्र परस्ती इस्लाम में कहा है। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मूसा अलैहिस्सलाम तक तमाम अंबिया दुनिया में आए और इंतकाल कर गए, ईसा मसीह जिंदा आसमान में मौजूद है, पैगंबर ने कभी भी सहाबा को नहीं कहा कि फला मजार पर कल चलेंगे। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने इस पर किताब लिखी थी कि इस तरह का सफर गुनाह का सफर होगा। उनसे दो गलतियां हो गई, एक तो रसूल अकरम के रोजे के सफर को भी सफर मासियत का तौबा, और इस पर बहुत इसरार किया यहां तक कि जेल चले गए और जेल में इंतकाल हो गया। सही मसले को सही आदाब से बयान करना चाहिए, अगर मसला सही हो और आदाब के बगैर बयान हुआ तो फायदा नहीं करेगा, जिससे सही दौलत सही जगह खर्च करे, अगर गुनाह की जगह में खर्च करते हैं तो नुकसान पैदा हो जाएगा, फिस्क फुजूर परवान चढ़ेगा। इसलिए सफदी ने कहा है इब्न तैमिया, इल्मुहु अकबर मिन अक्ली, होना चाहिए कि अकल ज्यादा हो। गुल मोहम्मद अकल लो या खजाना और चाहे खजाना चाहे सभी बादशाह भी। उलमा तकरीबन 19-20 होते हैं, जिनका तौर तरीका बयान आदाब और हुदूद में है वो मकबूल इंदल खलायक होते हैं, और जो मौका बेमौका बरसाते हैं वो लोग उनसे नफरत करते हैं। सही बुखारी और सही मुस्लिम में है जिल्दसानी फजाइल मूसा की दूसरी हदीस कि आपने कहा मैं मेराज में इंदल कसीब अल अहमर ए सुरख टीले के पास गुजरा,
और मैंने मूसा अलैहि सलाम को देखा कब्र में खड़े थे नमाज पढ़ रहे। अगर कभी वहां से गुजर हुआ मैं बता दूंगा कि ये जगह है। न साहबा ने कहा कि अगर चले और न आपने इरशाद फरमाया। बाद बुजुर्गान दीन अपने आप को मुत्तबे सुन्नत कहते और वो बड़ी बड़ी जुमे और जुमेरातों को छोड़कर मुख्तलिफ कब्रस्तानों पर जाते हैं। मैं उनके तौहीद पर आया था, मैं उनके इस सनात पर नहायत मुतासिब अफसोस है। ومن الناس और लोगों में बाज ऐसे हैं जो इख्तियार करते अल्लाह के सिवा और को शरीक युहिब्बुनहुम्मिल्लाह, मोहब्बत करते उनसे जैसे मोहब्बत करना चाहिए अल्लाह से। तो वह पीरान पीर को हंसे आजम मोइनुद्दीन चिश्ती को जमीन आसमान तेरी मोइनुद्दीन अजमेरी वफाना बवैना फलांकी खान दजी दबारा जोलई पारा दीवाना बाबा तुम्हारा वल्लज़ीना आमनू और वो लोग जो ईमान वाले हैं अशद हुब्बन लिल्लाह वो ज्यादा मजबूत है अल्लाह की मोहब्बत में। एक बुजुर्ग थे अहले हक अहले तौहीद व सुन्नत, मशहूर था कि उनके तावीज से बच्चा होता है। उस जमाने में बेटी थी अनवर शाह नहीं हुआ था। उस्ताद गरामी कदर मौलाना दुल्हनान ने उनसे कहा, उन्होंने ज्यादा दिलचस्पी जाहिर नहीं की। मैंने हजरत उस्ताद को कहा कि मुझे तावीज वाला बेटा नहीं चाहिए, मैं अपने अल्लाह पर तवक्कुल रखता हूं, मुझे इन बुजुर्गों की तावीजों की कोई जरूरत नहीं। खुदा का करना देखो उसी साल अनवर शाह पैदा हुए। वो बुजुर्ग मिठाई का डब्बा लेके आए और कहा हमारी किस्मत में ये खैर नहीं थी, वो तो होने वाला था, हमारे बल्ले बल्ले हो जाते। उम्र पर आप शुक्राने कर गए। तौहीद तो ये है कि खुदा हशर में कह दे ये बंदा दो आलम से खफा मेरे लिए। इस किस्म की चीजों पर ज्यादा परवाह मत करो, न इसके अंदर पढ़ो कि कोई असर है और कोई सिफली और जादू है टोटका है, ये भी कमजोर बातें हैं। अल्लाह ताला से असरात मान लो, उसकी कुदरत के मरहूने में नत रहो, शुक्र गुजार रहो। और वो लोग जो ईमान लाए अशद्द हुब्बन लिल्लाह और बहुत ज्यादा मजबूत है अल्लाह की मोहब्बत में। हमारे बुजुर्ग डॉक्टर साहब के दादा थे और इनका ये सिलसिला और स्वाद बाबा जी का सिलसिला तकरीबन है। तो स्वाद बाबा जी ने इनके दादा से कहा कि हमारे जो स्वात में रास्ते हैं बारिशों ने तोड़ दिए, चलना फिरना बहुत दुश्वार है। अगर ये कब्रिस्तानों के अंदर बड़े बड़े दरख्त खड़े इसके काटने की इजाजत उलमा दे तो बहुत काम हो जाएगा। मजदूरी हमारे लोग वैसे ही करते हैं शौक से। बाजार साहब ने स्वात बाबा जी को कहा कि ये मसला इल्मी है, ये उलमा का काम है। चुनांचे उन्होंने जिले मरदान के उलमा को जमा किया, वो नजदीक थे उनमें, और उनसे कहा कि फिलहाल तारीख को अगर आपको कोई उजर ना हो तो मेरे हाथ तशरीफ लाए, मुझे कुछ मसाइल भी मालूम करने हैं और मेरे साथ खाना भी खा लेंगे। पाचा साहब ने बहुत बड़ी गाय काटी और बड़ा इज्जत का खाना तैयार कराया।
ढाई 300 उलमा इकट्ठे हो गए, बड़े अकाबिर उलमा। बादशाह साहब ने कहा कि मुझसे स्वाद बाबा जी ने मसला पूछा है, आप उलमा को मैंने तकलीफ दी है कि कब्रिस्तान के दरख्त काट सकते हैं या नहीं। उलमा के जो सबसे बड़े थे जिनके अक्सर शागिर्द थे, उन्होंने कहा कि कब्रिस्तान के दरख्त मसालिहुल मुस्लिमीन के लिए काटना जायज, लिहाजा लोगों के रास्ते बनाना, लोगों के रास्ते ठीक करना ये बहुत बड़ा मसला है मुसलमान है, और इस इन मसलाहतों के लिए कब्रिस्तान के अशजार को काटना साबित है और फिक्र में लिखे हैं। दुआए खैर हो गई तो एक आदमी खड़ा हुआ, उसने कहा बादशाह से होगा वही जो आप कहेंगे, आप हमारे बादशाह हैं, सबने आपको बादशाह से कहा है, लेकिन जिसने कब्रिस्तान पर हाथ डाला है उसने कभी भी आराम और राहत की जिंदगी नहीं गुजारी, उसकी तरफ से ये बहुत खतरनाक किस्म का धमकी थी। बादशाह साहब ने उसकी तरफ ऐसा गौर से देखा और उनको कहा मैं डरता खुदा से हूं, इसलिए मैंने मसला मालूम करने के लिए अपने जिले के तमाम उलमा को तलब किया है, और यही उलमा है जिनसे हमारा निकाह और जनाजा वाबस्ता है, उन्होंने इजाजत दे दी, बाकी मैं तुम्हारे जिंदों से नहीं डरता हूं, तुम मुर्दों से क्या डराते हो, तुम्हारे जिंदे और मुर्दे इकट्ठे हो जाए जो चाहे करे, लेकिन दरख्त कटेंगे और ऑर्डर दे दिए कि सब कब्रिस्तान होंगे, बड़े बड़े दरख्त काटो और जहां जरूरत हो रास्तों पर पुल बांधो। वल्लज़ीन आमनू अशद्द हुब्बन लिल्लाह, और वो लोग जो ईमान वाले हैं वो ज्यादा मजबूत हैं मोहब्बत में अल्लाह ताला के। तालिबान दौर में उन्होंने महात्मा गौतम बुद्ध के मूर्तियां तोड़ दी। मौलाना मुफ्ती रशीद अहमद साहब कराची से गए बामियान में, अफगानिस्तान में एक इलाका है बामियान, वहां पर महात्मा गौतम बुद्ध की मूर्ति थी, मर्द और जब दो शक्लें बनी थी बहुत बड़ी बड़ी। अमीरुल मोमिनीन को पूरी दुनिया है गोदड़ों से पेशकश हुई कि हम इतना सोना तुम्हें दे दें, लेकिन ये हमारा मजहबी निशानी है इसको मत बैठा। अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि हम अकीदा नहीं बेचते, और उसको मिसमार कर दिए। ये कोई शक नहीं कि तालिबान की बड़ी गैरत थी और उन्होंने कभी भी लालच का साथ नहीं दिया, शायद इस वजह से अल्लाह एक न एक दिन उनको वापस लाएगा। लेकिन जब मैं अफगानिस्तान गया और मजारे गया और वो हजरत अली की तरफ मंसूब जगह मैंने देखी, तो मैंने वहां के कोर कमांडर जो गवर्नर भी थे अफसर नुलूम से तफसीर पढ़ चुके थे, वो मेरी खिदमत में थे, मैंने उनसे पूछा तुमने हदीस पढ़ी है, कहने लगा पढ़ी है। मैंने कहा ये रिवायत नजर से गुजरी है, अब आंसू का बिमा बासनी अल्लाह भी, आपको भेजता हूं उन कामों के लिए जिन कामों के लिए अल्लाह ने मुझे रसूल बना के भेजा है। अल्लाह ततरु कब्रन मुशरिफन इल्ला सवैता, ऊंची कब्र न छोड़ना मगर जमीन से हमवार करना, वला तिमसालन इल्ला महौता, और न कोई मूर्ति मगर उसको मिटाना। तो मैंने कहा ये दरबार जो आपका लगा हुआ है और
درو غلط بیانی کہ یہاں حضرت علی کی قبر ہے. اس پر خود شعر لکھا ہے کہ یہ قبر نہیں ہے, یہ حضرت علی کی کوئی نسبت ہے اور ہوا ہے. علی کی قبر یا نجف میں ہے یا امارات کوفیہ میں ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہمارے حالات کمزور ہیں, ابھی ابھی مزار قبضے میں آیا ہے, کچھ مسائل میں ہمیں مہلت دے دے. ہاں امور مملکت خویش خسر وادان, حکمرانی کے آداب حکمران جانتے ہیں. والذین آمنوا اشد حبا للہ, اور وہ لوگ جو ایمان والے ہیں اور ایمان کے تقاضے کی محبت کریں اور ایمان کے تقاضے کے حدود و آداب میں رہے, انہیں سچی محبت نصیب ہوگی. آیت کریمہ سے بعض بزرگوں نے محبت کے بڑے بڑے سلسلے نمٹائے, اور ایسے عجائب میں نے دیکھے اس میں جس پر میں خود دنگ رہ گیا ہوں. صرف یہ لفظ ہے, والذین آمنوا اشد حبا للہ, وہ لوگ جو ایمان والے وہ بہت مضبوط ہوں گے اللہ کی محبت میں. محبت میں اس کی عطا ہو گئی, یہ دنیا بھی جنت نما ہو گئی. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ الہی. میں جب چھوٹا تھا عالموں سے بہت زیادہ محبت, میری والدہ صاحبہ جب کہتی تھی نا کہ استاد مولانا عبدالحنان دیوبند پاس دے, لطف اللہ مولانا سے پھر دیوبند نے لگا پاس لاگا لے, او اس شان سے کہتی تھی کہ جیسے روئے زمین سب ان کے سامنے صفر ہے. اس میں دس پریشان رہی ہوئی, آپ دیوبند نے پاس عالم دے کر آپ آخوا دیو عالم نے دے دار العلوم دیوبند نے سبق ویلے وہ پاس چڑھے. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ نے اپنی والدہ کی اس محبت, اس شیرینی سے شیخین کبیرین اور عالمین شہیرین, مولانا عبدالحنان صاحب سے اور مولانا لطف اللہ صاحب سے پڑھنے کی سعادت نصیب فرمائے. الحمدللہ, ایسا ذوق و شوق تھا کہ عید کی نماز پڑھ کر پھر کتابیں لے کے ان کے گھر چلا جائے گا ڈیرے میں. انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ آج عید ہے چھٹی کرو. 600 آدمی ان سے ملنے آتے تھے, اختر مبارک شاہ جی, اختر مبارک شاہ, لیکن میرا سبق ضرور پڑھا تھا, کبھی بھی نہیں کہا, ایک دن نہ نہیں کیا, نہ ان کی زبان پر نہیں. کسی جگہ جنازہ ہوتا تھا دوسرے گاؤں میں, وہاں جنازوں میں علماء بڑے شوق سے جاتے ہیں اور لوگ بہت عزت محسوس کرتے ہیں, تو حضرت مولانا عبدالحنان سے فرماتے ہیں کہ فلاں جگہ جنازہ ہے وہاں جانا ہے, کتابیں بھی ساتھ لے لو, موقع ملا تو پڑھیں گے. تو وہاں قبرستان میں بڑے علماء پہلے سے موجود ہوتے ہیں, ابھی جنازہ آنے میں گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ ہے, اس دوران ایک دو سبق پڑھا لیتے. ایک ایسے جنازہ میں نے دیکھا کہ حضرت اقدس مولانا عبدالحق صاحب بماں اپنے علماء و مدرسین کے آ کے تشریف فرما دے, استاد محترم مولانا عبدالحنان کے ساتھ دیوبند میں بعض اسباق میں اکٹھے رہے تھے, اور حضرت کے بہنوئی بھی تھے سمیع الحق مولانا اور انوار الحق استاد محترم کے سگے بھانجے. تو یہ احسان ان کا تا قیامت نہیں بھولوں گا. میں اسکول کا لڑکا تھا
चूंकि शुरू से नमाजों का और उलमा का पाबंद था, तो बाद बाद लड़के मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे, साथ होते थे। तो एक शख्स ने हमारे उस्ताद को कहा कि गांव के सारे हसीन लड़के इसके पास जमा हो गए। तो हमारे उस्ताद मोहतरम ने यकदम गुस्से होकर उनको कहा कि तुम्हें शर्म करना चाहिए, वो उलूम नबुवत पढ़ रहा है। फिर ऐसे लोगों को इल्म नबुवत पढ़ना नसीब नहीं होता। आप यकीन करें, इस जुमले के बाद मुसाहिब दुनिया को भूल गया। तो नहीं, ऐसा कामिल जुमला हजरत को इतना एतमाद था। और वाकई एक जमात थी फरिश्तों की जो चल रही थी। मैं बहुत ज्यादा शर्मिंदा हुआ। मैंने कहा उस्ताद को इसकी शिकायत की गई, ये कैसे लोग, और अल्लाह से दुआ मांगी। बस बिल्कुल मुझे फिर याद ही नहीं रहा कौन था कौन नहीं था। स्कूल में बड़ी मोहब्बत होती लोगों में, जरा बड़ा भी था लड़कों में और इस्तेदाद भी अच्छी थी और पाबंद, हर चीज का पाबंद था अल्हम्दुलिल्लाह। स्कूल में फजूल किस्म के खेल कूद होते थे ना, तो एक ड्रिल मास्टर था, वो बहुत सख्त था। मुझे कहा सूफी साहब इतना दौड़ना होगा और इतना ये करना होगा। मैंने कहा मैंने आज तक नहीं किया। क्या आपको करना पड़ेगा? मैंने कहा जब मुझसे करवाएंगे फिर पता चलेगा। अच्छा बदमाशी करता है? तमाशा पिस्तौल लाया, मैंने कुछ भी नहीं लाया। अगले दिन वो बस से नीचे उतरे, सर चकरा गया, गिर गए, टांग टूट गई। अस्पताल में थे, मुझे बुलाया, मुझे कहा बस मुझे माफ कर दो, बस मैं जब तक यहां पीटीआई हूं आराम से छांव में बैठा रहे। मैं चिता तक पता हो लोगों से कहते हैं जालिम बच्चो दुआ थे अखलाई संभव लिया अल्लाह ने। आ इत्तेफाकी बात थी, उस्ताद उस्ताद है, उनका दर्जा ऊंचा था। मुझे उनकी टांग टूटने का दुख था, लेकिन मैं खोले भैया राजी में सड़े। इसने कहा था कि कल देखा जाएगा। والذين آمنوا أشد حبا لله। हमारे उस्ताद थे महल्ले के, तो वो मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे। खुश होते थे कि एक स्कूल का लड़का बड़े उलमा से सबक पढ़ रहा। तो मैं जब मौजूद होता था तो वो आगे नहीं होते थे, कहते राजा मुझका। तो वहां एक बड़ा खान का, अब नाम नहीं लेता, रिश्तेदार उनके खफा होते। उसने कहा और एक आना खास आ गया, कल लोगों ने ख्याल कहा और एक आना ना खाओ रे रात मुसरा कहा बोले मुस्कवा मुन तापस राजू होता खलक बाकी गए। मतलब कि इस लड़के से नहीं पढ़ा रहा और अच्छा नहीं कि खुद पढ़ाओ। वो जरा बड़ा खान था, उस्ताद मोहतरम का इकराम भी करता था। तो मैं बाहर खड़ा रहता था, जब जमात खड़ी हो जाती थी तो अंदर आ जाता था, ताकि हजरत उल उस्ताद को मेरी वजह से तकलीफ न उठाना पड़े। जमाना गुजर गया, खान साहब के एक नौकर ने तरक्की करके किसी मौके पर खान साहब के दस्तखत इस्तेमाल करके और तमाम जायदादें उनकी अपने नाम कर दी। ये चोरी चकोरी पहले से चल रही है। खान साहब बिल्कुल खाली हाथ रह गए। इस्लामाबाद में उनके बड़े ठेके थे, मौलाना अब्दुल्ला साहब रहमतुल्लाह अलैह, जो लाल मस्जिद के खतीब व इमाम थे, अहले हक के फर्द फरीद थे। उनको कहा कि मुहतसिब आला, उस जमाने में उस्मान अली शाह थे, वो मेरे हाल पर रहम करें और मुझे सस्ता इंसाफ दे। उन्होंने कहा मेरी तो कोई वाकिफियत नहीं है, मेरी बात मानेगा भी नहीं। कराची में आपके जहांगीरे का एक मौलवी है गुलशन इकबाल में, और उसके पीछे जुमा पढ़ने के लिए हर जुमे कराची जाता है। खान साहब ने जब ये सुना तो यूं पेशानी पीट, देखिए अल्लाह अल्लाह कैसे कादरी मतलब
اتفاق سے میں جہانگیرہ گیا، میرے ایک بڑے بھائی تھے ان کے ہاتھ سے انہوں نے مجھے خط بھیجا اور اس میں لکھا کہ آپ کو پتا ہے کہ فلاں میرے مزدور نے جس پہ میں نے بہت بڑا اعتماد کیا جائیداد اپنے نام پر اور مجھے کچھ بھی نہیں چھوڑا، مجھے سستے انصاف کی ضرورت ہے جس کے لیے محتسب اعلیٰ کے بغیر کام نہیں ہوگا، اور مجھے اسلام آباد کے بڑے خطیب نے کہا کہ آپ سے ان کے گہرے مراسم ہیں، اور مجھے پتا ہے کہ میری ایک ادا سے آپ عمر بھر کے خفا ہیں، یقیناً عالم دین میں غیرت ہونا چاہیے، اسی غیرت نے آپ کو اس مقام تک پہنچایا کہ آج میں آپ سے اس درخواست کے ذریعے درخواست کر رہا ہوں کہ مجھے کوئی ٹیلی فون یا کوئی رکا دے دے. خط اتنا درد بھرا تھا اور وہ عزت والے آدمی تھے کہ واقعی میرا بھی دل نرم ہو گیا، اور میرے والد مرحوم کا نام لکھا تھا کہ اگر وہ زندہ ہوتے تو مجھے اتنا ذلیل نہیں ہونا پڑتا، آپ کو پتا ہے کہ وہ میرا کتنا گہرا دوست. میں نے منصور سے کہا کہ عثمان علی شاہ سے پوچھو. منصور بھائی نے بتایا کہ ان کا ٹیلی فون آیا ہے اور وہ آج مغرب ہمارے ساتھ پڑھیں گے. چنانچہ وہ تھوڑی دیر میں ان کی گاڑی پہنچ گئی ہمارے گھر، نماز پڑھی پھر سامنے مسجد میں ہم نے نماز پڑھی، پھر میں نے ایسے ان کے سامنے وہ خط پڑھا اور نہ کہا خان صاحب کو کہے صبح اسلام آباد آ جائے سویرے. خیر وہ جو کام تھا وہ سارا اللہ رب العالمین نے کر لیا اور ان کی وہ کھوئی ہوئی گئی ہوئی جائیداد اللہ نے بحال فرمائی. والذین آمنوا اشد حبا للہ، خدا کی محبت سب پر غالب آتی ہے. اس دولت کو پرائے نہ کرو، اس کو صرف کانوں سے سنو کانوں سے نکالو بد نصیبی ہوگی، اس کو دل کے گہرائی میں بٹھا لو اور اپنے آپ کو توڑو کہ بحیثیت طالب علم عالم دین مسلمان آپ اللہ تعالی کے ساتھ اس رشتے میں کتنے آگے ہیں، پیچھے نہ ہونا. والذین آمنوا اشد حبا للہ ولو یرى الذین ظلموا، کاش کے دیکھے یہ ظالم لوگ یعنی شرک کرنے والے، اذ یرون العذاب، جب یہ آنکھوں سے دیکھیں گے عذاب، ان القوۃ للہ جمیعا، کہ طاقت صرف اللہ کے پاس ہے، وان اللہ شدید العذاب، اور اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. یہ جو آج فلاں درگاہ فلاں بابا اکو بکو سندر بکو میں لگے ہوئے، یہ سب بابوں کو مانتے ہیں، بابوں کے الہ اور معبود کو نہیں سمجھتے. اس تبرع الذین اتبعوا والذین اتبعوا، جب بیزار ہوں گے وہ لوگ جن کا اتباع کیا گیا متبوع، من الذین اتبعوا، ان لوگوں سے جنہوں نے اتباع کیا، تابعین، الذین اتبعوا جنہوں نے قبروں درگاہوں کا اتباع کیا، مشرکین، ورعوا العذاب، اور آنکھوں سے دیکھیں گے عذاب، وتقطعت بهم الاسباب، اور ختم ہو جائیں گے ان کے آپس میں تعلقات. قیامت کے دن کسی بابے سے کیا بنے گا، قیامت کے دن کسی درگاہ کے بارے میں آپ نے تصور قائم کیا ہے کہ یہ غوث اعظم ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، اپنی طرف سے قیامت کے دن تو وہ اللہ کے حضور معذرت کریں گے کہ انہوں نے جھوٹ بولا ہے ہمارے اوپر. وقال الذین اتبعوا، کہیں گے غلط اتباع کرنے والے، لو ان لنا کرہ، اے کاش کہ ایک بار واپس جانا ہو، فنتبرع منہم، ہم بھی بیزار ہوں گے ان سے، کما تبرعوا منا، جیسے یہ بیزار ہوئے ہم سے، کذالک یریہم اللہ اعمالہم حسرات علیہ، یوں دکھا دے گا ان کو اللہ ان کے اعمال، افسوس بن کر ان پر،
وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ اور یہ نہیں ہوں گے نکلنے والے جہنم سے. أَعَاذَنَا اللَّهُ مِنْهَا وَإِيَّاكُمْ. عقید توحید پر خدا کا شکر کرو. یہ تو اعتقادی مسائل تھے, اب عملی مسائل میں بھی احتیاط ضروری ہے. یا ایها الناس اے لوگو کلوا مما فی الارض حلالا طیبا, کھاؤ وہ جو زمین میں ہے حلال اور پاک. حلال شرعاً وہ چیز قابل استعمال ہو. تم جھینگے کھاتے ہو اور وہ مچھلی نہیں ہے, حنفی فقہ میں حرام ہے, اور جھینگے کی شکل بچھو کی طرح ہے, قریب المنظر ہے, وہ اشکوڑا حلال لے رنگ نہ مردار لے. اور کبھی سٹروبیری کھاتے ہیں, زقور طعام الاثیم جہنمیوں کا خوراک, وغیرت کے پانکڑے. جس دسترخوان پر سٹروبیری رو پہلے اٹھواؤ پھر بیٹھو, ورنہ معذرت کرو کہ میں جا رہا ہوں. یہ اندر کیا کرتے لوگ, اندر لوگوں کو نہ چھوڑا کریں, وہاں جو دفتر کے سامنے ہیں وہ ان کے ساتھ سختی کرے, اندر بالکل نہ بیٹھے. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ, مت چلو شیطان کے قدموں پر, اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِينٌ, بے شک وہ تمہارے دشمنوں کُلًّا کُلًّا. وہ غلط چیزیں سکھاتا ہے. بھائی پھل کم ہے, انار کھاؤ, سیب کھاؤ, خربوزہ کھاؤ, تربوز کھاؤ, آم کھاؤ, کیلے کھاؤ, فالسے کھاؤ, چیریاں کھاؤ, اور کتنی چیزیں ہیں یار. یہ جا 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 کے مینڈک کے طور پہ چلے گئے. جس کو قرآن زقوم کہتا ہے, زقوم تو عام نصیب, جرائم پیشہ لوگوں کا خوراک. آپ نے کون سے جرم کیا ہے؟ اور زقوم کے علاوہ اس کا کوئی نام نہیں ہے. حکیم اپنی طرف سے باتیں بناتے ہیں. انما یامرکم بالسوء والفحشاء, بے شک حکم دیتا ہے تم کو غلط کاموں کا اور بے حیائی کے کاموں کا. سوء جو شرعاً برا ہو, اور فحشاء جو عقلاً برا ہو. وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون, اور یہ کہ کہو اللہ پر وہ جو تم نہیں جانتے. واذا قیل لهم اتبعوا ما انزل اللہ, اور جب کہا جاتا ہے ان سے اتباع کرو وہ جو اللہ نے اتارا. قالوا بل نتبعوا, کہتے ہیں ہم تو اتباع کریں گے. ما الفینا, جس پر ہم نے پایا آبانا اپنے بڑوں کو. اولو کان آباؤہم, اگرچہ تھے ان کے بڑے. لا یعقلون شیئا, عقل نہیں رکھتے تھے کچھ بھی. ولا یہتدون, اور نہ ہدایت یافتہ تھے. تو آیت سے پتہ چلا کہ جن بزرگان دین کی عقل بھی تام تھی جیسے ام اربع محدثین, اور وہ ہدایت کے پے کرتے, ان کی تقلید جائز ہے. غیر مقلد یا جو کچھ کہا ہے ہر نصرائی ہے, ان کی طرف سے تحریف فی القرآن. وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا, اور مثال ان لوگوں کی جو کافر ہے. كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ, مانن اس شخص کے ہیں جو پکارتا ہے ایسے الفاظ سے یا ایسی چیزوں کو جو سنتا ہی نہیں. الا دعا و ندا, مگر پکار اور آواز. بھئی یہ جانور جو ہے یہ تو بس ہاں اور نہ, اس بات کو سمجھتے اور نہیں. اس طرح جانور ہے, سنمن بہرے ہیں, بکمن گونگے ہیں, اومیون اندھے ہیں. فہم لا یعقلون, بس یہ عقل سے کام نہیں لیتے. اے کفار, ہر عجیب چیز کا پوجا کرتے ہیں ہندو لوگ. یہ کتنی غلط بات ہے. گائے کا دودھ چھوڑ کر پیشاب پینے لگے اور ایسے ایسے چیزوں کو پوچھتے ہیں کہ درس میں نام لینا نامناسب بات ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, کلوا من طیبات ما رزقناکم,
खाओ साफ सुथरी चीजें जो हमने तुम्हें दी, वश्करू लिल्लाह और शुक्र करो अल्लाह का, इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून, अगर तुम उसी की इबादत करने वाले हो। खालिस इबादत के लिए खालिस हलाल इस्तेमाल करो, गलत चीज के इस्तेमाल से इबादत छूट जाएगी। इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैता, बेशक हराम किया है तुम पर मुर्दार, मुर्दार हकीकी जैसे बीज, शेर, हाथी, गीदड़, कुत्ता, बिल्ला, और मुर्दार हुक्मी मुर्गी थी लेकिन वैसे मरी, ज़दा ना हुई, गाय, भैंस, ऊंट, बकरी, मेंढा हलाल है लेकिन बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर पढ़कर ज़दा ना हुई, तो ये भी मेहता है हुक्मी, और वो पहली चीज है मेहता है हकीकी। वद्दमा और खून, बहता हुआ खून, वलहमल खिंजीर और खिंजीर का गोश्त, उलमा कहते हैं खिंजीर भी तमामी ही बे अज्जाई ही नाजायज, वमा उहिल्ल बिही लिगैरिल्लाह, और जिन पर आवाज लगती है अल्लाह के सिवा औरों का, ये पीर साहब का मेंढा है, ये फना दरगाह का बकरा है, ये उहिल्ल बिही लिगैरिल्लाह है। फमने तो तुर्र गैरा बाग वलाद, जो मजबूर हुआ, न तो लज्जत लेने वाला है और न जरूरत से ज्यादा खाने वाला है, फला इस्मा अलैहि, उस पर कोई गुनाह नहीं, इन्नल्लाह गफूर रहीम, बेशक अल्लाह बख्शने वाला रहम वाला है। मैता दम और खिंजीर बमा अज्जाए बदन के, और वो चीजें जो अल्लाह के सिवा किसी दरगाह, किसी बुतगाह या किसी वली, नबी, शहीद, परी के नाम पर मौसूल कर दिया गया, और मकसद तकर्रुब लिगैर अल्लाह, वो नाजायज। शेखुल हिंद ने यहां तफसीर की है बहुत जबरदस्त, और ये तफसीर शाह अब्दुल अजीज देखी है फतहुल अजीज में। अगर शाह अब्दुल अजीज शेखुल हिंद से 100 साल पहले गुजरे, वो 1239 में मरे हैं और शेखुल हिंद 1339 में, 100 साल बीच में। क्योंकि ये तफसीर जो हजरत शाह अब्दुल अजीज ने की है और माओहिल नबी लगैर अल्लाह में तमाम दरगाहें और उनकी न्याज और उनके यहां कटने वाले जानवर और चढ़ावे सबको माओहिल नबी लगैर अल्लाह का, तो अहले बिदत को ये इबारत और ये तहकीक बहुत गराम गुजरी। तो पीर मीर अली शाह गोलवी ने, हालांकि वो कहते हैं कि मैं मौलाना अहमद अली मुहद्दिस का शागिर्द हूं, जो तमाम उलमाए देवबंद के उस्ताद, पीर मेहर अली शाह गोलवी, उसने इसके रद्द में एक किताब लिखी है अल कलिमतुल उलिया फी तफसीर मा उहिल्ल बिही लिगैर अल्लाह। इस किताब में उसने शाह अब्दुल अजीज और इस तरह तफसीर करने वालों का रद्द किया है अपने ख्याल में, लेकिन शाह अब्दुल अजीज का नाम नहीं लिया, अब्दुल हलीम का। शाह अब्दुल अजीज का असली नाम मौलाना अब्दुल हलीम है, उनके वालिद का नाम अब्दुल हकीम है, उनके दादा का नाम अब्दुल रहीम है, शाह अब्दुल रहीम शाह वलीउल्लाह के वालिद हैं, और शाह वलीउल्लाह का नाम अब्दुल हकीम है, और शाह अब्दुल अजीज का नाम अब्दुल हलीम है। क्योंकि शाह अब्दुल अजीज पर रद्द आसान नहीं था, सनद सारी डिस्प्लेस हो जाती। सिर्फ अपने लोगों को खुश करने के लिए एक कागज का मजमूआ बनाया, और न शाह अब्दुल अजीज के चंद सत्रे और पीर गोलवी के तमाम अल कलिमतुल उलिया, बहुत बड़ा फर्क है इसमें।
انما حرم علیکم المیتہ, ہر حلال جانور میں سات چیزیں حرام ہیں. آئی سمجھ؟ چنانچہ بدائے و سنائے جلد 5 صفحہ 61, فتاوی شام جلد 5 صفحہ 171, امداد الفتاوی جلد 4 صفحہ 118, تفسیر البحر المحیط جلد 1 صفحہ 488, تفسیر فتح القدیر شوقانی کی جلد 1 صفحہ 170, تفسیر روح البیان جلد 1 صفحہ 277, تفسیر کبیر جلد 3 جز 5 اور 6 صفحہ 13. قال العلماء لو ذبح مسلم ذبیحة وقصد بها التقرب الى غير الله صار مرتدا وذبيحته ميتا. تفسیر کبیر, جس کسی نے غیر اللہ کے نام کی نیاز نظر کا بکرا مینڈا کاٹا, مقصد اس بزرگ کو راضی کرنا ہو نہ کہ خدا, ایسا کرنے والا مرتد ہو گیا اور ذبیحہ اس کا ہمیشہ کے لیے مردار خنزیر کی طرح ناجائز ہے. ہر حلال جانور میں سات چیزیں حرام ہیں. خون بہتا ہوا ایک, ذکر دو, خصیتین تین, قبل چار, غدہ 5, مسانہ 6, مرارہ 7, باقی تفصیلات قصائی سے معلوم کرو. میں قصائی نہیں ہوں کہ جانوروں کے پارٹس آپ کے باڈی یاد کرو. اور چیزوں میں تو شاید احتیاط ہو, لیکن یہ خوشیوں کے بارے میں بعض لوگ اب احتیاط نہیں کرتے اور وہ کٹاکٹ کٹاکٹ کے بہانے کھاتے ہیں. جس توے پر یا جس کڑائی میں خوشی پک چکے ہو یا تل چکے ہو وہ بھی پلیت و مردار ہے. اس میں جو دل گردے پکیں گے وہ بھی پلیت ہوں گے. لہذا اس برتن کو 7 دفعہ دھوئے, 8ویں مرتبہ مٹی یا ریت یا آگ سے مانجے. اور جو دکاندار یہ احتیاط نہیں کرتا اس کے پاس بیٹھ کے کھانا حرام نہ جائے. اسلامی مسئلہ ہے, اس میں کسی کا کوئی دوسرا قول نہیں. اسی طرح ہر مردار جانور میں 10 چیزیں حلال ہیں. اس کی تفصیل خزانہ تو روایات میں موجود ہے. انما حرم علیکم المیتۃ, بے شک حرام کیا ہے تم پر مردار, حقیقی اور حکمی دونوں, والدم اور خون بہتا ہوا, ولحم الخنزیر اور گوشت خنزیر کا, وما اہل بھی لغیر اللہ اور جو موسوم کر دیے جائے اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام, فمن اضطر جو مجبور ہوا, غیر باغ نہ تو لذت ڈھونڈنے والا تھا, ولا عاد نہ ضرورت سے زیادہ کھانے والا تھا, فلا اثم علیہ کوئی گناہ نہیں ہے اس پر, چیز بددستور حرام ہے, صرف اس شخص کو استعمال کے لیے اجازت مل گئی تو گناہگار نہیں. ان اللہ غفور رحیم, بے شک اللہ بخشنے والا رحم والا ہے. ما اہل بھی لغیر اللہ کی مزید تفصیل انشاءاللہ تعالی
سورت مائدہ میں ذکر کروں گا. ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب, بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں وہ احکام جو اتارے اللہ نے قرآن میں, وہ اشترون بھی ثمنا قلیلا, اور لیتے اس کے بدلے میں قیمت تھوڑی, اولئک ما یاکلون فی بطونہم الا النار, یہ وہ لوگ کہ ڈالتے اپنے پیٹوں میں جہنم کی آگ, ولا يكلمهم الله, نہ بات کرے گا ان سے اللہ قیامت کے دن, ولا يزكيهم, نہ ان کو پاک ہونے دے گا, ولهم عذاب علیم, اور ان کے لیے عذاب دردناک ہے. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدى, یہ وہ لوگ جنہوں نے اختیار کی گمراہی ہدایت کے بدلے میں, والعذاب بالمغفرۃ, اور عذاب بخشش کے بدلے میں, فما اصبرهم علی النار, کس نے ان کو صبر دلایا اس آگ پر راضی ہونے میں, ذلک بان اللہ نزل الکتاب بالحق, اس لیے کہ اللہ نے اتارا ہے قرآن کو برحق, وان الذین اختلفوا فی الکتاب, اور وہ لوگ جو اختلاف کرتے ہیں قرآن میں, لفی شقاق بعید, دور کے اختلاف میں. بھائی پیغمبر کی بشریت قرآن میں, انما لبشر مثلکم, پیغمبر تمام کائنات کا غیر عالم الغیب ہونا, لا عالم الغیب قرآن میں, لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا, غیر مختار کل ہونا قرآن میں, اور یہ لوگ اس کے خلاف کرتے ہیں, تو یہ اس اختلاف میں ہے جس سے نکلنا آسان نہیں. 100 آیات میں مسئلہ توحید تھا, اور 76 آیات میں مسئلہ رسالت مارد شبہات, 177 آیت سے مسئلہ جہاد فی سبیل اللہ ہے. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب, نہیں ہے کامل نیکی کہ موڑ دو چہروں کو مشرق اور مغرب کی طرف. صرف نماز پڑھنے سے کام نہیں چلتا, اور بھی بہت کام ہے. ولیکن البر, لیکن کامل نیکی اس شخص کی ہے, بر رومن آمن باللہ والیوم الآخر, جو ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر, والملائکہ فرشتوں پر, والکتاب کتابوں پر, والنبیین اور پیغمبروں پر. یہ 5 معتقدات کہلاتی ہے, ایمان باللہ 1, ایمان بالآخرت 2, ایمان بالملائک 3, ایمان بالکتب 4, ایمان بالنبیین 5. یہ 5 معتقدات مجاہد عسکری سپاہی ضروری ہے کہ وہ تربیت یافتہ ہو. وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ, اور مال خرچ کرتا ہو اللہ کی محبت میں, ذوی القربى رشتہ داروں کو دے کر, وَالْيَتَامَى یتیموں کو, وَالْمَسَاكِينَ ناداروں کو, وَابْنِ السَّبِيلِ مسافروں کو, وَالسَّائِلِينَ اور مانگنے والوں کو, وَفِي الرِّقَابِ اور غلاموں پر. وآت المال, یہ ایک ہے. وآقام الصلاۃ, پابندی سے پڑھتے ہیں نماز, 2. وآت الزکاۃ, اور دیتے ہیں زکات, 3. والموفون بعہدہم اذا عاہدوا, اور پورا کرتے عہد و پیمان کو جب عہد کرے, 4. والصابرین فی البأساء والضراء, 1, 2, 3, یہ 4. اور جمنے والے تکلیف کے وقت اور بیماری کے وقت, وحین الباس, خاص کر میدان جنگ میں, 5. اولئک الذین صدقوا, یہ لوگ سچے مجاہد ہیں, واولئک هم المتقون, اور یہ لوگ پرہیزگار ہیں. اللہ اکبر. وہ علماء کا ایک وفد ایک وکیل سے ملنے گیا. وکیل صاحب ایک کتاب دیکھ رہے تھے اور کہا کہ یہ ایک اچھی کتاب ہے, میں اس کا چیپٹر پورا کر کے تمہیں بلانا چاہتا ہوں. ان میں سے ایک نے, ایک طالب علم نے پوچھا کہ یہ کتاب کس موضوع پر ہے, کس نے لکھی؟ کہا یہ جہاد پر ہے, اور ایک امریکن نے لکھی. وکیل صاحب تو ایسی کتابیں پڑھتے ہیں. اس آدمی نے پوچھا کہ جہاد کے 3 مرحلے, پہلا تربیت کا ہے, دوسرا جنگ چھڑنے کا ہے, تیسرا فتح یا شکست کا ہے, اس میں جہاد کے کتنے مرحلے ہیں؟
वकील साहब ने कहा इस किस्म की कोई बात इसमें नहीं, वो बातें वो किताब कौन सी है जिसमें इस तरह मजमून है। उसने कहा वो कुरान करीम है, 177 आयात से 10 मरहले हैं मुजाहिद के, 5 मोतकदात 5 अमलियात, और कहा उलाएक अल्लजीन सदकू व उलाएक हुमुल मुत्तकू। अगर उसकी तरबियत नहीं है, उसे जिहाद के मकासद मालूम नहीं है, तो वो कभी भी सही जिहाद नहीं कर सकेगा, खुद अपने लोगों के लिए गम का बायस बनेगा। दूसरा मरहला कि जिस मुजाहिद की तरबियत आयत नंबर 177 में की गई, उस सिपाही को और अस्करी और फौजी को मैदान में उतारा, वही जगह था तमिन अहले का तो बबुल मोमिनी मकाएल, ये मैदान जंग में उतारा और बदर और ओहद के इब्तदाई दोनों लड़ाई इससे लड़वाई और दिखा दिया कि वो जंग लड़ सकता है। और तीसरा मरहला फतेह की सूरत में गनाइम पर लड़ाई ना हो, वैस अलू न कामिल अनफाल कुलिल अनफाल उल्लाह वल रसूल। बुखारी कहते अल अनफाल अल गनाइम। वकील ने जब यह सुना कि कुरान करीम में जिहाद के 3 मरहले हैं, अव्वल तरबियतुल मुजाहिद तदरीबुल अस्करी व तमरीनु, और दूसरा मरहला जंग छिड़ने का, और तीसरा मरहला फतेह की सूरत में गनाइम पर न लड़े और शिकस्त की सूरत में अपने अजायम से न पीछे हटे। हैरान रह गया, एक टंडी आह भरी और कहा अफसोस हमने गैरों की किताबों में वक्त जाया किया, जो किताब समझना जरूरी था उससे हम बेबहरे रहे। खुदा का शुक्र करो कि आज आप वो बता मराहिल सीख रहे हैं। अब देखो जिस मुल्क की तरफ से जिहाद हो उस मुल्क में भी निजाम नाफिज होगा, और निजाम के निफास के 4 मरहले, कुतिबाले कुमुल कसास फिल कत्ला, मकतूलीन के लिए तुम्हारे यहां कसास का कानून होना चाहिए कि कोई किसी के साथ जुल्म न कर सके। कुतिबाले कुम इजा हजरा अहदकुमुल मौत इन तरह का खैर वसीया, और फर्ज किया गया तुम पर वफात के वक्त वसीयत करना माल दौलत के बारे में कि रिश्तेदारों को सही हक मिले, कोई दूसरे से छीनने न लगे। 2 कुतिबालेकुम सियाम कमा कुतिबालल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, तुम पर रोजा फर्ज किया गया ताकि मशक्कत का तहम्मुल आए, वरना अपने मुल्क को बेचने लगेंगे। आज सब मुल्क के बड़े बड़े अफसरान वज़रा उन पर ये ब्लेम है कि पाकिस्तान से चोरी करके बाहर मुल्क में अपनी तिजोरियां भरी है। अल्लाह अकबर, 3 हो गए। चौथा मरहला वला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, ना हक तरीके से एक दूसरे का माल न खाओ। आयत नंबर 188 वो तुझलू बिहाय हुक्काम, और हाकिमों को रिश्वत न दो। अल्लाह अकबर, ये 4 मरहले पाकिस्तान के 4 सूबे हैं, उनमें नाफिज कर लो आज ये इस्लाम नाफिज हो जाए, कोई शख्स जुल्म सितम कत्ल गारत का मुर्तकिब हो बड़े से बड़ा क्यों ना हो, उसे करारे वाकी सजा यकीनन दी जाए, अमन शख्स का जात का कायम हो जाए, माल की तकसीम बकायदे शरिया हो। 2
چھوٹے اور بڑے عوام اور خواص سب میں تحمل مشقت کا جذبہ ہو، کتب علیکم الصیام، اور غلط طریقے سے کوئی رشوت نہ لے، نہ اسے رشوت دے، وتدلو بها الى الحکام، حاکموں کو کنویں کا کہ تم کنویں میں باہر سے پانی ڈال رہے ہو، کنواں تو پانی دے تو صاف ستھرا ہوگا، اگر کنویں میں پانی باہر سے آئے تو کنواں ویران ہو جائے گا. افسران اس لیے شیاطین ہے، حکمران اس لیے بدراہ ہے کہ وہ غلط چیزیں لینے کا عادی ہوا ہے. اس کو کہتے ہیں تدبیر المنزل، گھر کی اصلاح کا طریقہ. ملک ہمارا گھر ہے اور اصلاح بغیر نفاذ شرع کے نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کتب علیکم القصاص فی القتلى، فرض کیا گیا تم پر قصاص لینا مقتولوں کے بارے میں. قتلا جم قتیل، جیسے جرحا جم جریح، بمعنی مجروح ہے مقتول. الحر بالحر، آزاد آدمی آزاد کے بدلے میں مارا جائے گا، یعنی کہ یہ حر ہے لہذا غلاموں کو خرید کے دیتے ہیں. والعبد بالعبد، اور غلام غلام کے بدلے میں. والانسا بالانسا، عورت عورت کے بدلے میں. زمانے جاہلیت میں مالدار آدمی اپنے غلام کو نہیں جانے دیتا، پیسے دیتا، اور زمانے جاہلیت میں مالدار گھرانے کی عورت وہ قصاص نہیں ہو سکتی. بخاری شریف میں آپ نے فرمایا بنی اسرائیل غرق ہو گئے، جب بڑا آدمی چوری کرتا ہے جرم تو وہ معاف ہوتا اور غریبوں پر قانون نافذ کرتے. فمن عفی له من اخیه شیء، جس کو معاف کیا گیا بھائی کی طرف سے کچھ. فاتباع بالمعروف، پس اتباع کیا جائے دستور کے مطابق. وعطاء الیہ باحسان، ادا کر دیت ان کو اچھے دل سے، خوش دلی سے. بھئی ہم فدیہ لیتے، ہم دیت لیتے تو ٹھیک ہے. ذالک تخفیف من ربکم، یہ آسانی ہے تمہارے رب کے یہاں سے. اور رحمہ اور مہربانی. فمن اعتدى بعد ذلک، جو کوئی آگے بڑھے یعنی حد سے بڑھے اس کے بعد فیصلہ ہو چکا ہے کیا قصاص ہوگا یا کیا قصاص سے بچنے کے لیے دیت ہوگی. کسی نے نہ قصاص میں اپنے آپ کو مروایا اور نہ دیت ادا کی، ظالم ہے بہت بڑا. یا کسی نے دیت بھی لی اور قتل بھی کیا. بس جس کسی نے حد سے بڑھنے کی کوشش کی ان فیصلوں کے بعد، فلہو عذاب علیم، بس اس کے لیے عذاب دردناک ہوگا. یہ سب مسئلے اپنی جگہ. ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب، اور تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے اے عقل والو. اللہ، قصاص لینا بہتر ہے، پتہ چل جائے گا کہ ایک لٹک گیا سب ڈریں گے. لعلکم تتقون، تمہیں قتل وارث سے بچنا چاہیے. دوسرا قاعدہ تدبیر منزل کا. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت، فرض کیا گیا تم پر جب آنے لگے تم میں کسی کو موت. علماء کہتے ہیں عند الموت وصیت واجب ہے، جن کے اموال اور رشتہ دار اور جن کا کچھ نہ ہو مستحب ہے. حدیث میں رات کو سوتے وقت وصیت نامہ تیرے سرحانے ہونا چاہیے. ان ترک خیرا، اگر چھوڑ رہا ہو مال، الوصیت کی وصیت ہو، للوالدین، ماں باپ کے لیے، والاقربین، رشتہ داروں کے لیے، بالمعروف، دستور کے مطابق. حقا للمتقین، یہ لازم ہے پرہیزگاروں پر. اس پر اشکال یہ کہ والدین یا اقربا اصحاب الفروض ہیں، ان کے حصے شریعت نے مقرر کیے. اور لا وصیت الوارث، جس کا شریعت حصہ دے رہی ہے اس کے لیے وصیت نہیں.
تو ابن عباس کہتے ہیں کہ یہ استحباب کے درجے میں ہے، استحقاق کے درجے میں نہیں. فمن بدلہ بعد ما سمع، جس نے بدل دی وصیت بات سننے کے، پوری بات سن چکا ہے باتیں بدل رہا ہے. فَإِنَّمَا إِثْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَ، پس بے شک گناہ اس کا ان لوگوں پر ہے جو بدل رہے ہیں. اِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، بے شک اللہ سننے اور جاننے والے. فَمَنْ خَافَ مِن مُوسٍ جَنَفًا اَوْ اِثْمًا، جو ڈر رہا ہو وصیت کرنے والے کی طرف سے، جنفن یک طرف کرنے کی، او اسمن یا گناہ کی، بھئی سارا مال میرے اس رشتہ دار کو دو، یہ جنف ہے، سارا مال میرے فلم اور تمام بدماشی اور وی سی آروں کا خرچ کر دو، یہ سب ہے. فاصلہ بینہم، پس اصلاح کی ان کے درمیان. فلا اثم علیہ، کوئی گناہ نہیں. ان اللہ غفور، اصل بات یہ ہے کہ فرمایا جس نے سنا اور پھر بدلا وہ گناہگار ہے. تو سنا تو صحیح لیکن ہے وصیت گناہ کی، تو اس میں تبدیلی مناسب ہے، مرنے والے کو کہا جائے. میری والدہ صاحبہ اپنے ایک بیٹے اور بہو سے بہت ناراض تھی، اور اس نے کہا کہ نہ ان کو جنازے میں چھوڑے اور نہ میری میت پہ آئے. تو این ٹائم پر خدمت میں عرض کیا گیا کہ غم کا دن ہوگا، آپ بڑے سفر پر روانہ ہو رہی ہے، معاف فرمائیں. اس نے کہا چلو معاف. فمن خاف من موسی جنفا او اثما، اللہ اللہ، ان کو یہ سمجھانا ضروری ہے کہ آپ کے سامنے بہت مشکل اور گراں سفر، آپ کو دنیا سے جاتے ہوئے کوئی انتقام، کوئی ایسی کاروائی نہیں کرنا چاہیے جس سے اس میں گرانی پیش آئے. تو یہ تبدیلی نہیں ہے، یہ اصلاح ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کتب علیکم الصیام، فرض کیا گیا تم پر روزہ. روزے مت کہو، روزہ کہو. صیام مصدر ہے، یہ جمع نہیں ہے جیسے قیام. شاہ عبد القادر نے ترجمہ روزے سے کیا ہے، روزہ. کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے فرض کیے گئے تم سے پہلے لوگوں پر. لعلکم تتقون، تمہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے. کیا گزشتہ شرائع میں رمضان فرض تھا؟ کہتے ہر مہینے کے ایام 20, 13, 14, 15 چاند کے، عاشورہ محرم. رمضان امت محمدیہ کی خصوصیت ہے. ایام معدودات، یہ دن ہے گنتی کے. فمن کان منکم مریضا، جو تم میں بیمار ہو، ایسے بیمار کہ روزہ رکھنے سے بیماری بڑھ سکتی ہے یا ہلاک ہو سکتا ہے، اس کو فقہا کہتے ہیں عذر مبیح، وہ عذر جو اجازت پیدا کر رہا ہے. او علی سفر، یا سفر کرو، سفر چھوٹا ہو یا بڑا، شرعی سفر ہو. 48 میل انگریزی میل سے دور جب کوئی اپنے گاؤں شہر سے جا رہا ہے کم از کم، وہ مسافر ہے، اور وہ سفر کے لیے سفر کے احکام قبول کرے گا. 4 رکعت والے فرض جتنے آئیں گے 2 پڑھے جائیں گے، سنت اختیاری ہوگی، یعنی موقت غیر موقت ہو جائیں گے. اور رمضان شریف کا مہینہ ہو تو روزہ رکھنے میں نہ رکھنے میں اختیار ہوگا. فمن کان منکم مریضا، جو کوئی تم میں بیمار ہو، او علی سفر، یا سفر پر ہو، فعدتم من ایام اخر، بس گنتی اور دنوں کی پوری کرے، جتنے دن سفر کی وجہ سے یا مرض کی وجہ سے روزہ نہ رکھ سکا بعد میں رکھے. وعلی الذین یطیقونہ، اور وہ لوگ جن کی طاقت ہے
فدیہ دینے کی، اور طاقت نہیں ہے روزہ رکھنے کی. عجیب سی رہا طاقت ہوتی ہے. باب افعال کا حمزہ سلب کے لیے آتا ہے، فلوس پیسے، افلاس پیسوں کا نہ ہونا، اور ان لوگوں کو کے اوپر جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے اور فدیہ دینے کی طاقت رکھتے ہیں. فدیہ تم تو عام مسکین فدیہ ہے، کھانا کھلائے نادار کو، ایک روزے کے بدلے میں دو وقت کا کھانا، غدا انواشا. بخاری شریف میں انس کہتے ہیں خبزا ولحما، گوشت کا سالن اور روٹی، یہ معتدل ہے، نہ مرغ بریان، نہ مچھلی اور پلاؤ، اور نہ ساگ اور دال. خبزا ولحما، شرعان کھانا دو وقت ہے، صبح اور شام، بس. یہ درمیان درمیان میں جو ہم نے پیدا کیا نا 3.5 گھنٹے بعد، اس کو کڑچ کڑوچ چاہیے، یہ ٹھیک نہیں. اور وہ لوگ جن کی طاقت نہیں ہے روزہ رکھنے کی اور طاقت ہے فدیہ دینے کی، فدیہ تو عام مسکین، ان کو فدیہ دینا ہے کھانے کی شکل میں، مسکین کو ایک روزے کے بدلے میں دو وقت کا کھانا. فمن تطوع خیرا، جس نے بڑھایا اپنی طرف سے اچھائی، فهو خیر له. بھائی کم بنتا ہے، لیکن اس نے کہا پورے تمام تفسیر والوں کی دعوت کریں، تفسیر والوں کی دعوت کم از کم 2 لاکھ کی ہوتی ہے، الحمدللہ. تو جس کسی نے نیکی میں اضافہ کیا وہ بہتر ہے اس کے لیے. وان تصوموا خیر لکم، اور روزہ رکھو یہ بہتر ہے تمہارے لیے، ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو. شاہ انور شاہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ یہاں تک بیان تمہید رمضان ہے، خود رمضان نہیں. اور گزشتہ شرائع میں ایام بیض و عاشور محرم کہ روزے فرض تھے لیکن اختیار تھا کہ طاقتور لوگ روزہ رکھے اور مالداران فدیہ دے، لیکن رمضان شریف میں یہ اختیار نہیں ہے، روزہ ہی رکھنا ہے. اگر بیماری اور سفر کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ سکتا ہے تو بعد میں گنتی پوری کرے، اگر گنتی کی بھی قدرت نہیں ہے تو پھر فدیہ ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، مہینہ رمضان کا وہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا. لفظ رمضان، رمضان نہیں، رمضان تو رہی یار خان کا رہنے والا، آج کل وہ اسکرینوں پہ الوداع رمضان، الوداع رہی یار خان، ابے شرم رمضان کہو، تلفظ نہیں قادر خر نسل، رمضان نہیں ہے رمضان ہے. قرآن پڑھنے والے صحیح لفظ نہیں کریں گے تو جاہل کہا جائے گا. شہر رمضان، مہینہ رمضان شریف کا، الذی انزل فیہ القرآن، جس میں قرآن نازل کیا گیا. اس قرآن کے نزول کی وجہ سے مہینہ محترم ہے، اس قرآن کے خوشی میں ہم روزے رکھ رہے ہیں، اللہ نصیب کرے. اس قرآن کے نزول کی خوشی میں ہم 20 رکعت تراویح مال ختم کرتے ہیں. اس قرآن کے نزول کی خوشی میں ہم دورہ تفسیر دبا دب پڑھا رہے ہیں، الحمدللہ. اللہ، مہینہ رمضان کا وہ ہے جس میں اتارا گیا ہے قرآن. کون سا قرآن؟ ہدل للناس، پہلے ان کا مقام تھا ہدل للمتقین، اب روب ترقی ہے، نری ہدایت ہے کائنات کے لیے. وبینات من الہدا، اور دلیل ہے ہدایت کی، والفرقان، اور حق اور باطل پہچاننے کی. فمن شہد منکم الشہر،
جو کوئی موجود ہو تم میں اس مہینے میں فلیصوم پر ہو روزہ رکھے، ومن کان مریضا اور جو بیمار ہو اولا سفر یا سفر پر ہو فعدت من ایام اخر پر گنتی پوری کر لے اور دنوں کی، یرید اللہ بکم اليسرا ارادہ ہے اللہ کا تمہارے ساتھ آسانی کا، ولا یرید بکم العسر اور نہ چاہتے ہو تم کو تنگ کرنا، اس لیے تو فرمایا کہ مریض و مسافر نہ رکھے تو جائز، وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ اور تمہیں گنتی پوری کرنی ہوگی جتنے مرض یا سفر سے چھوٹے، وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ اور بڑائی بیان کرو اللہ کی جس نے تمہیں رہنمائی دی، مسائل کی تفصیل ہدایت ہے، وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اور تمہیں شکر کرنا چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تھا، ہمارے رب قریب ہے تاکہ ہم آہستہ سے بات کریں یا دور ہے کہ ہم چلائیں؟ جواب، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ جب پوچھیں آپ سے میرے بندے میرے بارے میں تو کہو کہ میں بہت نزدیک ہوں، اجیب دعوت الدائے قبول کرتا ہوں دعا دعا کرنے والے کی، اذا دعان جب مجھے پکارے، دعا مجھ سے مانگو گے درگاہوں سے نہیں مانگو گے، فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي پس اطاعت بجا لائے میری، وَلْيُؤْمِنُوا بِي اور ایمان قائم رکھے مجھ پر، لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ تاکہ یہ بامراد ہو جائے. دعا کے آداب، اللہ سے مانگنا، اللہ کو قریب ترین سمجھنا، دعائیں صرف خداوند تعالیٰ سے ہو، دعاؤں میں اطاعت فرما برداری کا عنصر غالب ہو، دعائیں ایمان کے رشتے سے ہو. وَحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ حلال کیا گیا تمہارے لیے روزے کی راتوں میں جمع کرنا بیویوں سے. شروع میں ایسا تھا کہ افطار کرنے کے بعد جب تک جاگ رہا ہے تو کھائے پیئے بیوی سے، لیکن اگر آنکھ لگ گئی اور پھر اٹھا تو نیا روزہ شروع ہو گیا. ہن لباس لکم یہ پوشاک ہے تمہارے لیے، وانتم لباس لہن اور تم پوشاک ہو ان کے لیے، یعنی ایک دوسرے کا پردہ رکھو. علماء نے لکھا ہے گھر کی باتیں باہر کرنا نامناسب ہے اور باہر کی نامناسب باتیں گھر لانا فسق و فجور ہے. علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم معلوم ہے اللہ کو کہ تم خیانت کرو گے اپنے بارے میں. یہ خیانت کہ آنکھ لگ گئی پھر اٹھا، اب وہ تو استعمال جائز نہیں ہے اور بھوک لگی تھی. فتاب علیکم اللہ نے توبہ قبول کی، وعفا عنکم اور تمہیں معاف کیا، اب مغرب کے سے لے کر کے اگلے دن صبح صادق تک کھانے پینے اور بیوی سے ملنے کا وقت ہے. فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ آؤ اور ملو عورتوں سے، وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ اور ڈھونڈو جو اللہ نے لکھا تمہارے لیے. بیوی سے مزے کے لیے صرف نہیں، اس ارادے سے کہ شاید اللہ اولاد دے اور امت محمدیہ بڑھ جائے. تو یہ کہنا کہ بچے دو ہی اچھے، وہی لوگ کہتے ہیں جو ہے عقل کے بچے. بڑا خاندان نبی کا فرمان، وَأَكْثَرَكُمْ نَفِيرًا، اللہ فرماتے ہیں تمہاری نفری میں نے بڑھا دی. حضرت لقمان کے ایک حادثہ میں 100 بیٹے مرے، خالد بن ولید کے ایک حادثہ میں 40 بیٹے مرے. دیکھو کتاب المعرفہ. یہ کیسی بات ہے، ایک آدمی کے 10 بیٹے ہیں، جو باہر چلے گئے، دو ملک میں ہیں، دو پنجاب میں ہیں، دو سرحد میں ہیں، پھر بھی 4 گھر پر ہیں. اور ایک آدمی کے 2 بیٹے ہیں، ایک باہر چلا گیا، دوسرا بیمار پڑ گیا، جتے جو کوتی ہوتے ہیں ان کے لوٹ. یہاں ایک ڈاکٹر صاحب تھے بڑے بزرگ، مجھے کہا آپ کو چوکیدار بابا بتا دے گا میری موت کا، طالب علموں کو بھیجو مجھے نہلاؤ کفناؤ، یہاں منگواؤ جنازہ پڑھو قبرستان میں رکھو.
मैंने कहा हरगिज़ ये काम नहीं हो सकता। तालिब इल्म लोगों के लाशें सुतरा करने के लिए नहीं आए, उलूम नबुव्वत पढ़ने आए। मैंने कहा आपके बेटे कहां हैं, कब अपने कामों से है? मैंने कहा उनको कहो आए ड्यूटी बदलो। यकीन करो बेटों को पता चला, छह बेटे थे, हर बेटा हर महीने मौजूद होता, और जब इंतकाल हुआ छह के छह मौजूद। तो औलाद तो इस दिन के लिए कि जब मां बाप कमजोर हो जाए तो वो हाथ देंगे, जब वो खिदमत के न रहे तो ये बेहतरीन खिदमत करेंगे। ये असील औलाद की अलामत है। और कमसल जो है वो ना अपने काम की है ना किसी और की। वो कुलू वशरबो, खाओ और पियो, रोजे की हालत में नहीं, रातों को सनों के दिन में खाने पीने लगे। वो कुलू वशरबो और खाओ और पियो, हत्ता यतबय्यन लकुम अल-खैतुल अबयदु मिनल खैतुल अस्वदु मिनल फज्र, यहां तक कि वाजे हो तुमको सफेद दागा सियाह दागे से, ये वक्त फजर होगा। एक सहाबी ने दागे ले लिए सफेद और काला, देखते रहे और खजूर खाते रहे, दिन चढ़ गया। पैगंबर को बताया, आपने कहा वाह आसमान तेरे तकिए में आ गया था। खैत अबियत से मुराद सफेद है सहर, और खैत अस्वद से मुराद ज़ुल्मतुल लैल, रात का अंधेरा। सोमवार सुयाम लल्लेल, फिर पूरा करो रोजा रात तक। वला तुम्हार शुरू होना, और मत मिलो बीवियों से। वहां तुम आकिफून फिल मसाजिद, और तुम एहतिकाफ में हो मस्जिदों में। हनफिया के नजदीक हर मस्जिद जिनमें पंच वक्त नमाज हो उसमें एहतिकाफ जाएंगे। इमाम शाफी के नजदीक जब तक जुमे का इनेकाद ना हो न बैठे। हनफिया ने कहा जुमे जरूरत शरिया है, उसके लिए जाए, जुमा पढ़ के जाओ मस्जिद से वापस आए। बेहतरीन अमल रमजान के आखिर में एहतिकाफ है। जब से अल्लाह ताला ने मस्जिद की जिंदगी और मेहराब और मेंबर की नेमत अता की, कोई साल नागा नहीं हुआ। दुआ है कि इस साल जबकि तबीयत ज्यादा नासाज लगती है, अल्लाह ताला जल्दी सेहत बहाल फरमाए। तिल्क हुदूदुल्लाह, ये हदे है खुदा की। फला तकरबुआ, नजदीक ना आना। कजालिक युबय्यिनुल्लाहु आयातिहि लिन्नासि लअल्लहुम यत्तकून, ये बयान करते अल्लाह निशानियां लोगों के लिए ताकि वो परहेजगार बने। जब रोजा शुरू हुआ लअल्लकुम तत्तकून, जब रोजा खत्म हुआ लअल्लहुम यत्तकून। अव्वल व आखिर तकवा चाहिए, तकवा के बगैर रोजा नहीं हो सकता। अल्लाह अकबर। एक दफा मैं अपनी जमीन जो करीब में है शट की जमीन कहलाती है, यहां जा रहा था। तरीका यह था कि मैं पहले से उतर जाता, गाड़ी चली जाती है और मैं टहलाई करते हुए जमीन पे जाता। उस दिन एक सांप मेरे पीछे लग गया, जंगल है दश्त है। मैंने बहुत कोशिश की लेकिन वो मुझे छोड़ नहीं रहा था। और जब नीचे जाता ना कि जमीन नीचे होती तो भी सर ऐसे ऊपर करता कि कहां चला गया। मैं समझ गया कि इससे तो भागना आसान नहीं, मैं रुक गया। और मैंने लाठी के सिरे से एक लकीर खींची और मैंने कहा तिल का हुदूदुल्लाह फला तकरबू। जब वो सांप उस लकीर पर आया उसने सर रखा और सर नहीं उठाया, खामोश। उधर से मेरे भाई वगैरह पहुंच गए, खुदा लो गिनती लेके मार, मैं खबरदार इतना खुदा की इताअत तो तुम भी नहीं करते हो जितने इस सांप ने की। मैंने लाठी के सिरे से उस पर कहा तिल का हुदूदुल्लाह फला तकरबू, ये खुदा की हद है आगे न बढ़ना। उसने वही आके सर रख लिया। इस तरह अक्सर ख्याल था कि ये मर गया, जब हम चले गए वो भी वापस आया, उबूर नहीं किया, यूं वापस पलट गया।
وفي كل شيء له آيته على أنه واحد. واقعی اللہ کی حکمت، اللہ کی حکومت، اللہ تعالیٰ کی عظمت ہر جگہ ظاہر باہر. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، نہیں کھاؤ مال ایک دوسرے کا آپس میں غلط طریقوں سے. یہ بہت بڑا مرض ہے، بڑا نیک آدمی ہوگا لیکن جب مال ہاتھ آئے تب وہ نیکی ختم ہوگا. وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ، اور نہ پہنچاؤ یہ مال حاکموں کو. لتاکلوا فریقا من اموال الناس بالاسم، تاکہ کھا لو ایک حصہ لوگوں کے مال کا ناحق. وانتم تعلمون، اور تم جانتے ہو. فرمایا کہ ناحق مال ایک دوسرے کا نہ کھاؤ. اللہ، ذرے ذرے کا حساب ہو. میں نے اپنی والدہ صاحبہ کو ایک دفعہ دیکھا، کچھ پریشان تھی. میں نے پوچھا تو اس نے کہا وہ ایک کڑائی پر جھگڑا تھا ہماری ایک پڑوسن سے، وہ کڑائی ان کی تھی اور ہم نے لے لی، اس کی وجہ سے بہت سختی پیش آ رہی. میں نے فجر کی نماز پڑھائی اور سیدھے گیٹ پہ نکلا، ٹیکسی پہ بیٹھ گیا، سٹی اسٹیشن گیا، اور عوامی اور تیز رو کا انتظار نہیں کیا، شاہین ایئر لائن تیار کی، اس میں چڑھ گیا، فیصل آباد اترا، وہاں سے بس پکڑی ہے سیدھا راول پنڈی، اور راول پنڈی میں وہ ہمارے پڑوس والے آباد تھے. چنانچہ میں نے راستے میں ایک دکان تھی، اس میں قسم قسم کی کڑھائی تھی، میں جتنا اٹھا سکتا تھا اتنے لے لی، اور ان کے خدمت میں جا کے میں نے قصہ سنایا. وہ ساری ہماری وہ بابی صاحب ہزار و قطار روئی، انہوں نے کہا وہ سینکڑوں کڑھائی ان پر قربان جائے، ہم نے بخشا ہے اور ہم نے دیا ہے ان کو. تو ذرہ ذرہ چیز کا حساب ہوتا ہے. طالب علم ایک دوسرے کے جوتے پہنتے ہیں، کوئی چیز بھی اٹھا لیتے. بھائی مسجد کی تیپائی مسجد تک وقف ہے، وقف خاص ہے، کمرے میں نہ لے جاؤ. مسجد کا قرآن مسجد کے لیے، اندر آپ کے لیے علیحدہ دیا گیا ہے، آپ اس میں پڑھیں. آپ سمجھتے ہیں چھوٹا کام ہے؟ چھوٹا نہیں، آخرت ڈوب رہی ہے اس سے. اور مت کھاؤ مال ایک دوسرے کا آپس میں ناحق، جواز ہونا ضروری ہے. اب یہ رمضان شریف کا مہینہ ہے، اب آ جائیں گے جی لڑکیوں کی شادیاں ہیں، ہندوستانی غریب لڑکیوں پر بڑے مہربان ہیں، اور یہ شادیاں نہ کسی اور مہینے میں رمضان میں، تاکہ سیٹوں کا دل نرم ہو، یہ دھوکہ بازی کرے. اور ایک آدمی آیا، میں ان سے خیریت پوچھ رہا ہوں، اور اس نے ایک اور دین بجانا شروع کیا، کمرہ ایسا ہے گھر ایسا ہے. میں نے کہا اللہ کے نیک بندے کچے مکان میں رہتے ہیں، اللہ کے پاک بندوں کا مکان ٹپکتا ہے، کوئی ضرورت نہیں. میں ایسے ہی تو لوگ دڑاتا بس سوچے سنے ہوا ہے ٹوٹی کو لوٹ کا سوٹ کا کام ہے. میں حرام میں تھا اس زمانے میں، تفسیر جلدی ختم کر کے آخریہ شرح میں جاتا تھا. ملک عبدالحفیظ اس وقت تک پیر نہیں بنے تھے، جید عالم بہترین مدرس تھے. کچھ لوگوں کو پیری مریدی نے تباہ کر لیا، خدا پیری مریدی سے مسلمانوں کو محفوظ ہو. دائے وہ غلط کار شروع ہوتا ہے، پھر سے وہی دائے سے مو آیا، میں سارا پارا خدا موقف نشب بند. مجھے کہاں آپ ٹھہرے، رمضان کے مہینے میں یہ شیوخ پیسے دیتے ہیں. میں نے کہا مجھے پیسے نہیں چاہیے، میں جس جگہ امام خطیب ہوں الحمدللہ، وہاں اللہ نے ہمیں بے تاج و بے تخت بادشاہت دی ہے، میرے اداروں کو جتنا چاہیے اللہ دے رہا ہے. کراچی کے سیٹ مالداران، اللہ ان کے مال دولت ایمان اولاد میں برکتیں دے.
اور مجھے حرم اپنی مغفرت کے لیے جانا ہے، چندہ کرنے نہیں جانا ہے. آپ جیسے بنیں گے ایسے اللہ بنائے گا. آپ کہیں خدایا مجھے دینے کی توفیق دے، چند سالوں میں آپ اس مقام پر آ جائیں گے کہ پھر علماء و مدرسوں کو آپ دیں گے. اور اگر آپ نے کہا کہ نہیں میں نے بس لینا ہے امین زرما و عرص زما، کنواں ہے کنواں، کنویں میں جتنے ڈالیں گے غائب ہوگا. یہ ذلیل زندگی ہے. اور مت کھاؤ آپس میں مال باطل طریقوں سے، اور پہنچاتے ہو تم وہ حاکموں کو. طالب علم غور کرو، تدلو تدلو ادلا یدلی کے بارے بوکے سے پانی نکالنا، یعنی چاہیے تو یہ کہ تم بوکے میں افسر سے پانی لو، اس سے کام لو. تم بوکے میں ڈال کے اس کو دے رہے ہو، یہ تو واپس پانی کنویں میں بیچ رہے ہو. کنویں سے جب پانی جا رہا ہو، یعنی افسروں سے کام لیا جا رہا ہو، نظام سلطنت برقرار رہے گا. اور اگر باہر کا پانی کنویں میں آ رہا ہو، کنواں ویران بنجر تباہ و برباد ہو جائے گا. اور مت کھاؤ مال ایک دوسرے کا ناحق طریقوں سے، اور پہنچاتے ہو تم یہ حاکموں تک. وہ علماء نے مثال دی کہ ایک جج کے پاس کیس تھا، منصف کے پاس، دو پڑوسیوں کا دیوار پر جھگڑا تھا. ایک نے کہا یہ دیوار میری ہے، دوسرے نے کہا میری. چلو بھائی مجسٹریٹ کی خدمت میں جائے، عریضہ پیش کیا، پیشی ہونے لگی. تو وہ ایک آدمی نے پگڑی لایا اور منصف کو کہا کہ یہ ہماری قوم کی عزت کی پگڑی ہے، یہ آپ کے سر پر باندھا. اس نے کہا بالکل، دیوار آپ کی ہے. دوسرے کو پتہ چلا کہ یہ تو پگڑی لے گیا، اس کے پاس دودھ دینے والی ہری بھری گائے تھی، وہ گائے بچڑے سمیت لے آیا. کہا کہ منصف صاحب آپ کے بال بچوں دودھ پیتے رہے، یہ میں آپ کے لیے لایا ہوں، گفٹ فار یو. اس نے کہا دیوار آپ کی ہے. صبح جب فیصلہ کرنے لگا تو گائے والے کے حق میں پگڑی والے نے کہا ماں بدولت کی پگڑی کی قسم. اس نے کہا پگڑی کو رات اور رات گائے کھا گئی ہے، نہیں ہے کچھ بھی نہیں، دیوار گائے والے کی ہے. چلو بھائی توبہ توبہ. بس اس طرح ایک چال چلن بنا ہے. جنرل ضیاء الحق مرحوم بڑا نیک تھا، نمازی تھا، عبادت تہجد اشراق چاش کا پابند تھا، لیکن یہ غلطی کی تھی کہ اس نے کہا رشوت لیا کرو مگر تھوڑا. بغیر رشوت کے تنخواہیں کم ہیں، کام نہیں بنے گا. دا خبر دا غدا کھلے نہ مناسب نہ ہو، پاکستان کا پہیہ غلط چل پڑا. اب یہ کہ رشوت کس کو کہتے ہیں، یہ لاؤڈ اسپیکر آپ ہی کا ہے، لیکن آپ کو ملنے میں دیر لگ رہی، نقصان ہو جائے گا. آپ کوئی چیز پیش کرتے ہیں کہ یہ میری چیز مجھے تو دے دے. ہدایہ کتاب السلم میں لکھا ہے یہ رشوت نہیں ہے، یہ اپنی چیز کے نکالنے کی حکمت عملی، اور یہ آپ کی ہے ہی نہیں. بزور دولت اس کو اپنے نام، یہ رشوت محض ہے. راشی و مرتشی جو جہنمی ہے وہ یہ والے ہیں. اس لیے کتاب السلم ہدایہ کی عبارت ہے ویجوز دفع الرشوت لدفع الظلم، ظلم کو روکنے کے لیے جو دیا جاتا ہے وہ جائز، وہ ظلم نہ کرے ہمارے ساتھ. دنیا کی زندگی ہے گلہائے رنگا رنگ سے ہے رونق چمن، اے ذوق اس چمن کا ہے زیب اختلاف سے. ایک بڑا افسر تھا، میرے بھی واقف تھا،
एक दिन एक सिंधी आया, मुझे कहता है आप इमाम है। मैंने कहा, कहा तेरे वास्ते मैं कुछ लाया हूं। क्या लाया? एक लिफाफा दे दिया 50,000 रुपए। रात को देखा तो वो सरकारी अफसर पान चबाता हुआ बड़े शोक शोक से अच्छा सूट पहना हुआ यहां घूम रहा था। मुझे कहते खैरियत है? मैंने कहा खैरियत। कुछ मिला है? मैंने क्या मिला? तो वो जो 50,000 रुपए लाए वो इसके नाम मुझे दे दिए। मैंने जुमे ने कहा जुमा आ जाए बखैर जरा सबर करो। जुमे में मैंने कहा लोग अपने इमामों को भी नहीं छोड़ते, उनको अपने रिश्वत के बैंक बना रहा है। बहुत एहतियात की जरूरत है। हम क्या करें? तो एतमाद करते हैं, हुस्न ज़न करते हैं। तौबा तौबा अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु। तालिबे इल्मों में रिश्वत का दौर दौरा है। मैं जी आपके लिए अपने गांव का अखरोट लाया हूं, दंदासा लाया हूं और ये साड़ी लाया हूं, ये वो। अच्छा जी, लेकिन दाखिला बच्चों का नहीं है। अच्छा जी, ये रिश्वत लाया था, बेवक्त छोटे बच्चों को लाया, दाखिला नहीं हो सकता, वापस ले दी। इसलिए फुकहा ने लिखा है तालिबे इल्मों से हदाया कबूल न किए जाए। असातिज़ा शफीक करीम होते, कहते यार हमारे बच्चे तो हैं लेकिन बड़े सियासतदान हैं, तो बगर। इसी तरह इनके साथ जरूरत से ज्यादा प्यार तवज्जो भी ठीक नहीं है। कज़करे इज़ा मसस्तहु इंतशरा। बस एतदाल में रखो इनको, ठीक है। हमारे बनोरी टाउन में असातिज़ा का ऐसा अंदाज था कि हमें बहुत दुख होता था, सलाम का जवाब तक नहीं देते थे। मौलाना की हिदायत थी कि लड़कों से रबते न रखो। और यहां तो बड़ा मौलवी होगा, वो लड़के के साथ खड़ा होगा, इधर से कुर्चेगा, इधर से कुर्चेगा, कभी दान निकालेगा। अरे कहा 40 साल उम्र अजीज गुजर मिजाजी तो अज हाल तिफ लेना गश। किस्म किस्म की रिश्वतें, और मत खाओ माल एक दूसरे का ना हक तरीकों से। तो वतुजलू बिहा इलल हुक्काम, और पहुंचाते हो यही रिश्वत तुम हाकिमों को। लिताकुलू फरीकन मिन अमवालिन्नासि, ताकि खा लो एक हिस्सा लोगों के माल का गुनाह करके। वअन्तुम तालमून, और तुम जानते हो। यसअलूनक अनिल अहिल्ला, अहिल्ला जमा है हिलाल की, हिलाल कहते हैं चांद को। ये पूछते हैं आपसे चांद के बारे में, सवाल तो उनका मोहम्मल था, बेहूदा था। चांद क्यों घटता है, क्यों बढ़ता है, क्यों गायब होता है, फजूल सवाल था। जवाब दिया गया कि नहीं, बस ये मत पूछो, ये पूछो कि चांद में क्या हिकमत है। उल्हिया मवाकी तो लिन्ना सेवल हज, आप फरमाइए ये औकात जानने हैं लोगों ने, खासकर हज के। जिलहिज्जा सवाल अल्लाह ताला नसीब फरमाए। नासूती जिंदगी में इस आलम में बड़े आमाल व अशगाल में हरमैन शरीफेन की हाजिरी है। उलमा में हरमैन बार बार आना जाना हजरत मौलाना यूसुफ बनोरी से हुआ है। वो हर साल 6 रातों का खत्म करके दारुल हदीस में आप फिर जाते थे, रमजान में गुजारते और हर हज पर जाते। और फरमाया जिस हज पे नहीं जाऊंगा उस साल इंतकाल होगा, वही हुआ। और आवाम में हज और उम्रे का रुझान बड़ा है जनरल जियाउल हक से, वो हर रात 27वीं वही गुजारते।
فرمائیے یہ اوقات ہے لوگوں کے لیے اور خاص کر حج کے لیے. چاند کے ذریعے گٹھن بڑھن ہوتا ہے, مغرب یعنی دوسری رات داخل ہو گئی, یہ دن ختم ہوا تو آپ روزہ افطار کر لیتے ہیں, پانچ دس منٹ کے بعد جماعت کر لیتے ہیں. وليس البر بأن تعطوا البيوت من ظهورها, اور نہیں ہے یہ کوئی نیکی کہ تم آؤ اپنے گھروں کو پیچھے کی طرف سے. زمانے جاہلیت میں احرام باندھنے کے بعد دروازے سے نہیں آتے تھے, پیچھے سے گھر پہ چڑھ کے آتے تھے. ولكن البر من اتقى, لیکن کامل نیکی اس شخص کی ہے جو اللہ سے ڈرتا ہو. وَآتُ الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا, گھروں کو آؤ صحیح دروازے سے, پیچھے سے چڑھے کو لوگ کہیں گے ڈاکو. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ سے ڈرو, لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, تاکہ تم کامیاب ہو. یہ سب احکام فرعیہ ہے, احکام فرعیہ 18 کے قریب احکام ہیں. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اور قتال کرو اللہ کے راستے میں. الذین, ان لوگوں سے, یقاتلونکم, جو لڑتے ہیں تم سے. ولا تعتدوا, حد سے نہ بڑھو, دشمن کے مقابلے میں بھی تعدی جائز نہیں. ان اللہ لا يحب المعتدین, اللہ پسند نہیں کرتے حد سے بڑھنے والوں کو. وقتلوہم حیث ثقفتموہم, مارو ان کو جہاں پاؤ ان کو. وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ, نکالو ان کو جہاں سے تمہیں نکالا ہے, یعنی مکہ سے. وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ, اور یہ کفر اور شرک کا وجود فتنہ ہے, اور اس کا برقرار رکھنا قتل و غارت سے زیادہ خطرناک. یعنی کفر اور شرک کو مت برداشت کرو, کیونکہ ان کا وجود فتنہ ہے. لوگ آیت برعکس پڑھتے ہیں, ہر بات کو کہیں والفتنہ تو اشد میں, وہ فتنے سے مراد ہے وجود القفر وہ ظہور المشرکین. لا بد لکم ان تقاتلوہم وامحوہم واخرجوہم من اخرس واخرجوہم. ولا تقاتلوہم عند المسجد الحرام, اور مت قتال کرو ان کے ساتھ مسجد حرام کے سامنے. حرم کے حدود میں قتال منع ہے. حتی یقاتلوکم فیہ, یہاں تک کہ وہ لڑے تم سے اس میں. سن 81 میں, جب 79-81 میں حملہ ہوا تھا حرم پر, تو علماء نے ان کو مارنے کا استدلال اس سے کیا تھا. فَإِن قَاتَلُوكُمْ, پس اگر وہ حملہ آور ہوئے تم پر, فَقْتُلُوهُمْ, بس تم مارو انہیں. کذالک جزاء الکافرین, اس طرح سزا ہے کافروں کی. فَإِنْ انتہوا, اگر وہ لڑائی سے باز آئے. فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ, بس اللہ بخشنے والا رحم والا ہے. وَقَاتِلُوهُمْ, اور قتال کرو ان سے. حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ, یہاں تک کہ نہ رہے یہ کفر کا فتنہ. دیکھو فتنہ ختم کرنا ہے, مراد کافر مشرک. وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ, اور دین خالص رہے اللہ کے لیے. فَإِنْ انتَهَوْا, اگر یہ باز آئیں. فَلَا عُدْوَانَ, پھر زیادتی نہ کی جائے. إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ, مگر ظالموں پر. صحابہ نے ایک جگہ حملہ کیا اجازت سے, اور انہوں نے سمجھا کہ یہ جمادی الثانیہ کا آخری تاریخ ہے, اور وہ رجب کی پہلی تاریخ نکلی. 4 مہینے اشور حرم ہے, رجب, ذیقعد, ذلحج, محرم. مشرکین نے شور مچایا کہ دیکھو رجب میں بھی قتال شروع کیا. جواب, الشہر الحرام بالشہر الحرام, شہر حرام کی تعظیم شہر حرام کے ساتھ ہے. والحرمات قصاص, اور حرمتوں کا بدلہ لینا ہے. فَمَنْ اَعْتَدَى عَلَيْكُمْ, جس نے زیادتی کی تم پر. فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ, تم زیادتی کرو ان پر. بِمِثْلِ مَا اَعْتَدَى عَلَيْكُمْ, جتنے اس نے زیادتی کی. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ سے ڈرو. وَاعْلَمُوا, جان لو. اَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ, بے شک اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کے ساتھ ہے.
عین میدان جنگ میں بھی تقویٰ اور پرہیزگاری، عدل اور انصاف، زیادتی اور ظلم نہ کرنے کی نسل تائیدات چل رہی. وانفقوا فی سبیل اللہ، اور خرچ کرو اللہ کے راستے میں، یعنی اللہ کے دین پر. ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكة، مت ڈالو اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو ہلاکت میں. تم خرچ نہیں کرتے ہو، مجاہدین کو شکست ہو جائے گی، اور جب مجاہدین کو شکست ہو جائے گی اور کافر غالب آئیں گے، وہ سارے کارخانے، فیکٹری، سارے بینک اپنے مٹھی میں لے لیں گے. تم سے کہ نکلو یہاں سے. واحسنوا، اور جب خرچ کرنا ہو تو احسن العلوم والوں کو دو. لیچی نلالا وہی نوڑائی دی عبداللہ وہی مسئلے ہوئے تم گا کھلو خرچ کئی بھل گئے دو. خرچ کرو اللہ کے دین پر، خرچ نہیں کرو گے تو اپنے مال سے ہی ہلاک ہو جاؤ گے. آیت میں بشارت ہے کہ وقت وقت پر خرچ کرنا اور دین اور اہل دین کی تائید اور سربلندی کرنا ہمیشہ کے امن و امان کا اصول ہے. آیت میں تنزیہ ہے کہ بر وقت خرچ نہ کرنا اپنے لیے نقصان کا باعث ہے. وَأَحْسِنُوا، اور احسانات کرو. ان اللہ یحب المحسنین، بے شک اللہ پسند فرماتے ہیں احسنیوں کو. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اور پورا کرو حج اور عمرہ اللہ کے لیے. حج اور عمرہ جب دونوں ایک احرام سے ہو اس کو قران کہتے ہیں. قران، حافظ ابن حجر نے پیغمبر کے حج پر کلام کیا، آخر میں کہتے ہیں والحق کو ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان قارنا فی حجہ. درست بات یہ ہے کہ پیغمبر حج الوداع میں قارن تھے. تو ایک تبلیغی خطیب جو عموماً بہکاوے کی باتیں کرتا ہے، اس نے وہاں عرفات میں کہا تھا کہ مجھے اقران کی دلیل نہیں ملی. مجھے ایک عالم دین نے کہا ملاقات میں، میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کو اپنی جہالت کا پتہ ہے کہ آپ کتنے بڑے اجہل الجاہلین فی العالم ہیں. میں نے کہا قرآن کی آیت واتم الحج والعمرۃ للہ، حج اور عمرہ دونوں پورے کرو، تو جب دونوں ایک احرام میں ہو تو یہ قرآن ہے. اور مفسرین نے کہا ہے کہ آیت اجل البینات ہے، ان لوگوں کے لیے جو حج قرآن کو افضل کہتے ہیں. تو قرآن سے نواقف ہو اور تبلیغ پوری دنیا میں کر رہے ہیں. اور حافظ ابن حجر فتح الباری شان ورشا کہتے ہیں حق کے بخاری ادا کیا ہے. وہ کہتے ہیں شافعی ہونے کے باوجود کہ پیغمبر اسلام آخری حج میں قارن، اور آپ کہتے ہیں مجھے دلیل نہیں ملی. اور پورا کرو حج اور عمرہ اللہ کے لیے. فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ، پس اگر تم گھیر لیے گئے، جانے نہیں دیا، فَمَسْتَيْسَرَ مِنَ الْحَجِّ، جو آسانی سے ہو وہ قربان کرو. بے موقع حرام کھول لے گا. وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ، مت مونڈو اپنے سروں کو. حتی یبلغ الحدی محلہ، یہاں تک کہ پہنچ جائے نیاز کعبہ اپنی جگہ کو. جو جانور کعبے کے لیے لائے ہو کسی کے حوالے کرو کہ بھائی یہ اندر ذبح کرو، جب وہ ذبح کا وقت بتائے تو اس کے بعد آپ بال لے لیں. آج کل وہاں بینکوں کے ذریعے قربانی ہوتی ہے، تو بینک والے پوری کوشش کرتے ہیں جو ٹائم آپ کو دیا ہے. اسلامی ملک ہے، اسلامی طور طریقے اعتماد ضروری ہے. فمن کان منکم مریضا، جو کوئی تم میں بیمار ہو، او بھی اذم من راسہ، یا تکلیف ہو اس کے سر میں، بال رکھ نہیں سکتا ہے. بال رکھنا بھی بہت بہادری ہے، آسان کام تھوڑا ہے. سر پہ اتنا بڑا جنگل آباد کرنا، وہاں ہٹاؤ یہ زلفاں ولفاں. ہاں
यूं तो दुनिया में सब पीर जवां मिलते हैं, जो मोहब्बत से मिले ऐसे कहां मिलते। बेमशक्कत यहां आराम नहीं मिलता है, गुल भी मिलते हैं तो कांटों में नेहा मिलते हैं। ढूंढने वालों को हम भी वही मिल जाएंगे, उनकी जल्फों के गिरफ्तार जहां मिलते हैं। और जल्फा खत्म करो, नामुनासिब अहवाल है, जल्फा वाले वैसे ही कुचल जाएंगे। और जल्फा इसको ऐसा ऐसा कम करो, लिम्बा रखो, जुम्मा रखो। जब अल्लाह ताला इस्लामी अमारात कायम करे, फिर आप इतने बड़े बड़े बाल रखे कि बलागे नजर आए। ऐसे तश पर तो रहो कालू खान तमें बोला तश में अख्ती नहीं बस आया मस्जिद का खादिम ऐसा। मैंने कहा बेशरम बे आया, तूने क्या जंगल पाला हुआ कहा। अगर उसमें कोई खैर होती तो मेरे होते, मैं तुमसे ज्यादा खैर जानता हूं। और मुझसे पढ़ने आया हो तो मुझ पर एतमाद करना होगा, अमन से रहोगे, तमाम एजेंसियां आपकी पासदारी करेंगे। उन्होंने खैरख्वाही में दरखास्त की कि अगर ये चीज यहां है कम हो जाए तो हमें आसानी होगी इनकी मदद करने में। लोरे बला गांज जोशी वाला कहानी गुरू सको, मत मूंडो सरों के बालों को। यदि जब तुम हालत एहराम में हो, ख्वा हज का एहराम हो या उम्रे का या दोनों का किरान, तो एहराम में नाखून काटना, बाल तोड़ना और बाल काटना सब मना है। यहां तक कि जानवर कुर्बानी का अपने महल को पहुंचे, बस अगर कोई तुम में बीमार है या उसको सर में तकलीफ है। काबे बिन उजरा के सर से जुइयां तर्रा रही थी, बुखारी में है, आपने कहा अहवाम का युजी का, ये कीड़े आपको तंग करते हैं। हाँ जी हजरत बहुत परे का बाल मुंडवाओ वक्त से पहले, वक्त से पहले बाल मुंडवाना जुर्म है लेकिन बजरूरत जायज है। फमन कान मिनकुम मरीजन, जो कोई तुम्हें बीमार हो और भी अजम निर्वासी या तकलीफ हो उसके सर में, इसलिए बाल मुंडवाने पड़ रहे हैं, तो काबिल ने उजरा ने जीओ के लिए बाल मुंडवाए, तुम कम से कम मेरे लिए ये बाल बड़े बड़े कम करो, मैं जू से ज्यादा कीमती हूं आपको उस्ताद। जब बेवक्त अभी टाइम हुआ नहीं है, एहराम खोलने का वक्त नहीं आया है, ना हज में ना उम्र। फमन कान मिनकुम मरीदन, जो तुम में बीमार हो और भी अजम निर्वासी या तकलीफ हो उसके सर में, इस बीमारी और तकलीफ की वजह से बाल पहले से मुंडवाने हैं। फिदिय तुम मिन सुयाम, पस फिदिय दो तीन रोजे रखे, आओ सदकत या सदका कर ले, कोई मेंढा कोई बकरा खैरात कर ले, आओ नसक या कुर्बानी कर ले। कहते रोजे तीन रखे, मिस्कीन छह को आओ सदका दो वक्त खाना खिलाए और कुर्बानी एक कर ले, यानी मेंढा बकरा या गाय ऊंट का सातवां हिस्सा। फैजा मिन तुम, जब तुम अमन से हो जाओ। फमन तमत्ता बिल उम्रते इलल हज, जिसने फायदा लिया उम्र को हज से मिलाकर। शवाफी कहते हैं कि पहले उम्र किया फिर हज किया, अशुर हज में जब उम्र हो जाए तो फिर तमत्तो करना पड़ता है। फमन तमत्ता बिल उम्रते इलल हज से वो ये लेते, लेकिन मुहक्किक अल इतलाक इब्नुल हुमाम ने फतुल कदीर में कहा है कि वल इस्तिदलाल मनकूज, इस्तिदलाल गलत है। फरमाए फमन तमत्ता बिल उम्रते इलल हज, जिसने फायदा उठाया उम्रा और हज एक एहराम से किया, फरमाया वह हुआ अदल दलील अलल किरान, ये तो किरान है, शुरू वहीं से वातिमुल हज वल उम्रते लिल्लाह।
مسجد نے فائدہ اٹھایا، عمرہ حج کے ساتھ ملایا، یعنی عمرہ اور حج ایک احرام سے کیا، اسی کو تو قران کہتے ہیں، جو تبلیغی خطیب کو معلوم ہی نہیں. فمستے سر من الحدی، پر جو آسان قربانی، یہ دم شکر ہے یا دم جنایت ہے؟ زیادہ بہتر یہ کہ دم شکر ہے. فمن لم یجد فصیام ثلاثۃ ایام فی الحج، جو یہ بھی نہ کر سکے کہ دم دے دے، پیسے نہیں ہے، بس تین دن حج سے پہلے روزے رکھے، ایسا کہ تیسرا دن عرفہ آ جائے. وسبعۃ اذا رجعتم، اور سات حج سے واپس ہو کر، یعنی حج سے فارغ ہو کر. تلک عشرۃ کاملہ، یہ دس پورے رکھنے ہیں کیونکہ آپ نے قربانی نہیں کی. ذلک لمن لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام، یہ واسطے ان کے ہیں جن کے لوگ رہنے والے نہ ہو مسجد حرام کے. مسجد حرام کے لوگ حج افراد ہی کریں گے. واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو. وعلموا، جان لو، ان اللہ شدید العقاب، بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. الحج اشہر معلومات، حج کے مہینے معلوم ہیں، شوال، ذیقعد، ذلحج، یہ عبادت بڑی ہے تو اس کے لیے ظرف بڑا پیدا کیا، تیاری کرنی ہے، پہنچنا ہے. فمن فرض فیہن الحج، جس پر فرض ہوا ان میں حج، فلا رفث، نہ وہ جمع کرے، ولا فسوق، نہ اور گناہ کرے، ولا جدال فی الحج، اور نہ لڑے حاجیوں سے. توبہ توبہ. وما تفعلوا من خیر، اور جو کرو گے تم بھلا، یعلمہ اللہ، اللہ کو پتا ہے. وتزودوا، تو شاید سفر لیا کرو. زمانے جاہلیت میں کچھ لیتے نہیں تھے کہ اللہ رضا کے دے گا، پھر وہاں بھیک مانگتے تھے. فإن خیر الزاد التقویٰ، بہترین توشہ وہ تو پرہیزگاری ہے، یا مراد پرہیزگاری سے ہے، وہاں سوال نہ کرنا، وہاں لوگوں سے نہ مانگنا. واتقونی یا اولی الالباب، اور ڈرو مجھ سے اے عقل والو. لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، نہیں ہے وبال تم پر کہ ڈھونڈو فضل رب کا، یعنی حج یا عمرے کے ساتھ اگر کوئی سامان یہاں سے لے کے وہاں بیچے اور وہاں سے لائے یہاں بیچے تو کوئی بری بات نہیں، بشرطی کی حکومتوں کو تکلیف نہ ہو. فإذا فتتم من عرفات، اور جب تم واپس ہوئے عرفات سے، نو ذل حج کی مغرب کے ساتھ ہی عرفات سے واپس ہوتے ہیں. فاذکروا اللہ عند المشعر الحرام، اللہ کو یاد کرو مزدلفہ پہنچ کر. علماء نے آیت سے استدلال کیا کہ عرفات میں یا راستے میں مغرب کی نماز نہیں پڑھی جائے گی، اگر پڑھنی گئی تو واجب الاعادہ ہے. واذکروا اللہ، کو یاد کرو، کما ہداکم، جیسے تمہیں سمجھایا. وان کنتم من قبلہ لمن الضالین، اگر تو تھے تم اس سے پہلے گمراہوں میں سے، یعنی تمہیں احکام کا علم نہیں تھا. ثم افیضوا من حیث افاض الناس، پھر آ جاؤ جیسے آتے ہیں اور لوگ، یعنی مزدلفہ سے اب منا روانگی ہے، وہاں شیطان کبیر کے زمین ہے. واستغفر اللہ، اللہ سے معافی مانگو. ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ بخشنے والے رحم والا ہے. منا میں رمی الجمعرات، قربانی، سر کے بال مونڈنا یا کم کرنا، سب کچھ ہو جائے گا، احکام حج پورے ہو جائیں گے. صرف ایک کام باقی ہوگا، طواف زیارت، وہ 12 ذی الحج کی اثر مغرب تک ہے. فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ، جب ادا کر چکے ہو احکام حج کے، فَاذْكُرُوا اللَّهَ، یاد کرو اللہ کو، كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ وَأَشَدَّ ذِكْرًا، جیسے یاد کرتے تھے اپنے بڑوں کو، بلکہ اس سے بھی زیادہ یاد کرو. یہ میلے لگاتے، تیرا باپ بڑا ہو، میرا باپ بڑا. فمن الناس من يقول، لوگوں میں بعض ہے جو کہتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا، اے پروردگار دے ہم کو دنیا میں. بھائی دنیا کیا چیز ہے یار، دنیا کوئی چیز ہے؟ وما له فی الآخرۃ من خلاق، نہیں ہوگا اس کا آخرت میں حصہ، دنیا ہی دنیا مانگ رہا ہے. ومنهم من يقول، اور ان میں بعض کہتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا،
دے ہم کو دنیا میں بھلا وفی الاخرت حسنا آخرت میں بھی بھلا وقنا عذاب النار اور بچا ہم کو جہنم کے عذاب سے. یہ جامع دعا ہے اس لیے حنفیہ نے نماز میں پسند کی. اولئک لہم نصیب مما کسبوا ان لوگوں کا حصہ ہے جو انہوں نے نیکیاں کمائی واللہ سریع الحساب اللہ جلد حساب کرنے والا ہے. واذکر اللہ فی ایام معدودات یاد کرو اللہ کو گنتی کے دنوں میں. یہ گنتی کے دن یہ وہی ایام تشریق ہے جو 9 ذی الحج کی فجر سے شروع ہوتا ہے اور 13 ذی الحج کی عصر تک مکمل ہوتے ہیں. کل 23 نمازیں بنتی ہیں. یاد کرو اللہ کو گنتی کے دنوں میں. فمن تعجل فی یومین جس نے جلدی کی 2 دن میں فلا اثم علیہ کوئی وبال نہیں اس پر. 2 دن میں یعنی 11 اور 12 کو فارغ ہو کے چلا گیا لیکن اگر 13 کی رات وہی منا میں آئی تو جانا مکروہ ہے اور اگر 13 کی فجر ہو گئی تو جانا ناجائز ہے. اب دوبارہ رمی کر کے جائے تینوں اس کا جبر ہوگا. ومن تاخر جس نے تاخیر کی یعنی 13 سے الحج بھی وہی رہا فلا اثم علیہ لمن اتقا کوئی وبال نہیں اس پر جو تقوی دار رہا. واتقوا اللہ سے ڈرو عالم جان لو انکم الیہ تحشرون بے شک تم اس کی طرف جمع کیے جاؤ گے. طالب علم حج کے احکام شروع ہوئے فرمایا وعلم ان اللہ شدید العقاب اگر غلطی کرو گے احکام کا خیال نہیں کرو گے عذاب کے شکار ہو جاؤ گے. اور جب حج کے احکام پورے ہو گئے فرمایا تمہارا حشر ہوگا یعنی میدان حشر یاد کرو کیونکہ حج میں بہت بڑا رش ہوتا ہے رش ہی رش ہے. اللہ آسان فرمائے. حج اور عمرے کی دو ہی تو دعائیں ہیں اللہم یسرھا وتقبلھا خدایا آسان فرماؤ قبول فرما. آسانی میں ساری دنیا آ گئی اور قبولیت میں ساری آخرت آ گئی. دنیا و آخرت دونوں کی دعا ہے. ومن الناس لوگوں میں بعض ایسے ہیں یعجبک قوله کہ اچھی لگتی ہے آپ کو اس کی باتیں فصیح ضمیر ہے بڑے چرم کرم سے باتیں کرتا ہے فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں. ویشہد اللہ علی ما فی قلبی گواہ بناتے اللہ کو اپنے دل کے حال پر. وہو علی الدل خسام اور یہ پرلے درجے کے جغران میں. پیغمبر کو علم غیب نہیں ہے نا اس کی باتوں سے آپ کو انداز ہو کہ بڑا پیارا ہے حقیقت میں وہ بڑا خراب آدمی ہے. علی الدل خسام کے معنی ہیں جیسے اس کی ولادت ہی لڑائی کے لیے ہوئی. بعض لوگ ایسے ہیں آپ نہ کرے کوئی جنگ جنگ ناری ہوئی جنگ جنگ ناری ہوئی آ دور مجھے مار اس کو علی الدل خسام کہتے ہیں. وَإِذَا تَوَلَّا اخنس بن شریک منافق کی مذمت ہے. اخنس بن شریک پیغمبر کی خدمت میں آئے اسلام ظاہر کیا قسم کھائی کہ وہ اسلام کو پسند کرتا ہے پکا منافق تھا خبیث الباطن تھا. جب حضرت کے پاس سے اٹھا تو مسلمانوں کے فصل گائے بھینس اونٹ سب کو مارنے لگا. وَإِذَا تَوَلَّا جب یہاں سے مڑنے لگا صحافی الارض کوشش کر رہا تھا ملک میں لِيُفْسِدَ فِيهَا کہ کوہرام مچائے. وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسَلْ تباہ کرنے لگا فصل اور جانور. وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ اللہ پسند نہیں کرتا فسادیوں کو. وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهِ جب اس کو کہا جاتا ہے خدا سے ڈرو اخذته العزت بالاثم پکڑ لیتی اس کو عزت گناہ کرتے ہوئے کہ میں تو بہت معزز ہوں میری کرسی بہت مضبوط ہے. فَحَسْبُ جَهَنَّمْ کافی ہے اس کے لیے دو وقت. وَلَبِئْسَ الْمِهَادُ اور ناکارا باز گشتے. وَمِنَ النَّاسِ بعض لوگ ایسے ہیں مَن یَفْشِرِ نَفْسَهُ جو خریدتا ہے اپنے آپ کو ابتغاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ ڈھونڈتے ہوئے رضا الہی. صہیب رومی جا رہے تھے ہجرت کر کے مشرکین نے پکڑا اس نے کہا میرے پاس یہ لوگ کی امانت ہے یہ رکھ لو میں اور دے دوں گا مجھے ہجرت سے مت روکو. اس آیت قریبہ میں حضرت صہیب کی فضیلت ہے. واللہ رؤوف بالعباد اور اللہ مہربان ہے بندوں پر. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ
اے ایمان والے داخل ہو جاؤ اسلام میں پورے کے پورے. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, مت چلو شیطان کے قدموں پر. انہ لکم عدو مبین, وہ تمہارا دشمن ہے واضح. فان زللتم من بعد ما جاءتکم البینات, پس اگر تم ڈگمگا گئے بعد اس کے کہ آ گئی تم کو روشن دلیل. فاعلموا, پس جان لو. ان اللہ عزیز الحکیم, بے شک اللہ غالب اور حکمت والے ہیں. مفسرین نے لکھا ہے عبداللہ بن سلام حبر علماء الیہود بما اچھے ساتھیوں کے اسلام لایا تو ان کے سامنے ایک مشکل پیش آئی. اونٹ کا گوشت اور اونٹنی کا دودھ یہود کے ہاں حرام سمجھا جاتا تھا اور ہماری شریعت میں وہ ضروری نہیں ہے, صرف حلال ہے. تو انہوں نے کہا ایسی چیزوں کا استعمال نہیں کریں گے, اسلام میں ضروری نہیں ہے اور وہاں پر بہت ضروری ہے, استعمال نہ کرنا تو جمع بین الامرین ہو جائے گا. حق تعالیٰ نے کہا یہ کمال ایمان کے خلاف. علماء نے لکھا ہے کہ جب مقابلہ ہو تو پھر روٹی کے چار ٹکڑے کرو, کتاب چار جلدوں میں لکھو, پروگرام چار دن کا رکھو, چار خلافتیں برحق ہیں. امام رستمی فقی حنفی نے لکھا ہے کہ ویسے تو موضوع پر مسا رخصت ہے اور غسل رجلین فرض ہے, لیکن اندر رافدی یا عکس بلکہ مسا کرنا زیادہ ضروری ہے. لیتبین علیہ عداوتو, تاکہ اس کی دشمنی واضح ہو. فَإِن زَلَلْتُمْ, پس اگر تم ڈگمگا گئے بعد اس کے کہ آگئی روشن دلیلے. فَعْلَمُوا, پس جان لو. ان اللہ عزیز حکیم, بے شک اللہ غالب اور حکمت والے ہیں. حل ينظرون, نہیں انتظار کرتے. الا یاتیہم اللہ, مگر یہ کہ آ جائے ان کے پاس اللہ. فی ظلل من کے سائبان میں, ایک سائبان جیسے نظر آئے گا اسی سے قدرت کے جلوے نظر آئے گے. والملائکہ, اور فرشتے. وقضی الامر, اور فیصلہ ہو ہی جائے. والی اللہ ترجع الامور, اور اللہ کی طرف پلٹتے سارے کام. فرمائے یہ کیا چاہتے ہیں؟ کبھی کہتے ہیں اللہ آ جائے, فرشتے. اللہ اور فرشتے جب آئیں گے عام لوگوں کے پاس تو قیامت کا دن ہوگا, تباہ و برباد ہو جائے. اللہ سل بنی اسرائیل کما تینا ہوں من آیت بینا, پوچھئے اسرائیلیوں سے کتنے دے چکے ہیں نشانیاں واضح, لیکن نہیں مانا. ومن یبدل نعمت اللہ, اور جو بدل دے خدائی احسانات کو. من بعد ما جا, تو اس کے آنے کے بعد. فإن اللہ شدید العقاب, پس اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. احسان اور نعمتوں کو فراموش کرنے والا مستحق کے عذاب ہے. شکر گزار بندے پر تکالیف اور مصائب کم آئیں گے. زُيِّنَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا, خوبصورت کر دی گئی کافروں کو دنیا کی زندگی. وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا, اور مذاق اڑاتے ہیں مسلمانوں کا. وَالَّذِينَ اتَّقَوْا, اور وہ لوگ جو تقوا دار ہیں. فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, وہ بلند مرتبے میں ہوں گے کافروں سے قیامت کے دن. وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ, اور اللہ روزی دیتا ہے جس کو چاہے بغیر حساب کتاب کے. کان الناس امتا واحدہ, لوگ ایک ہی امت تھے. حضرت آدم سے حضرت نوح تک ایک جیسے تھے. فبعث اللہ النبیین, بس بھیج دی اللہ نے پیغمبر. مبشرین, خوشخبری دینے والے. ومنذرین, اور عذاب سے ڈرانے والے. یعنی تکوینی نبوت مکمل ہو گئی, تشریح شروع ہو گئی. شرع لکم من الدین ما وصوا به نوحا و ابراہیم. وانزل معهم الکتاب بالحق, اور اتارا ان کے ساتھ کتاب برحق. لیحکم بین الناس فیما اختلفوا فیہ, کہ فیصلہ کرے لوگوں کے درمیان اختلافات میں. وما اختلف فیہ الا الذین اوتوہ, اور نہیں اختلاف کیا دین میں مگر ان لوگوں نے جن کو کتاب دی گئی. ان کو تو اتفاق پیدا کرنا تھا, انہوں نے غلط استعمال کیا کتاب. من بعد ما جاءتهم البینات, بعد اس کے کہ آگئی ان کے پاس روشن دلیلیں. بغیم بینہم, زد کرتے ہوئے آپس میں. فہد اللہ الذین آمنوا, پس توفیق دی اللہ نے مسلمانوں کو. لما اختلفوا فیہ, جس میں اختلاف تھا. من الحق, حق کی طرف.
باذنہ اپنے خاص فیصلے سے. واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم, اللہ توفیق دیتا ہے جس کو چاہے سیدھے راستے کی. اس کی ایک مثال, ام حسبت من تدخل الجنہ, کیا گمان کرتے ہو کہ داخل ہو جاؤ گے جنت. ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم, ابھی تک آئی نہیں تمہارے پاس مثالیں ان لوگوں کی جو گزرے ہیں تم سے پہلے. مستهم البأساء والضراء, پہنچی تھی ان کو تکلیفیں اور بیماریاں. بس شدت ضیق المال اور ضراء شدت المرض, دو تکلیفیں ناگوار ہوتی ہیں, ایک مال کی قلت. اللہم انی اعوذ بک من القلت والذل, حدیث میں پناہ آئی ہے, پناہ مانگو. گزشتہ لوگ جن کو مال کی تکلیف بھی تھی تنگی اور بیماری بھی, وہ زلزلو اور جھنجھوڑ دیے گئے. حتی یقول الرسول, یہاں تک کہنے لگے پیغمبر. والذین آمنوا ما, جو ان کے ساتھ تھے ایمان والے. متا نصر اللہ, خدا تیری مدد کب آئے گی. وہ علماء گرفتار تھے پرانے زمانے میں, خواجہ نظام الدین کے دور میں, سن 1951 میں. تو ایک عالم دین وہ ادھر جیل میں بہت گھبراتے تھے, سحری کے وقت تہجد پڑھ کے دعا مانگتے تھے, پھر وہاں ایک جیل کا پلر پکڑ لیتے تھے ایسے گود میں. متا نصر اللہ, متا نصر, تیری مدد کب آئے گی, ہم کب جائیں گے. بعد میں رہا ہوئے تو ان کے ساتھی ان کا نام رکھے ہوئے تھے, کہ اگر متا نصر اللہ سے نہ مہر ایسا ہوئی ادھر چلو. متا نصر اللہ, اللہ ان نصر اللہ قریب, یاد رکھو مدد الہی آئی گئی. یسألونک ماذا ينفقون, یہ پوچھتے ہیں کیا خرچ کرے. قل ما انفقتم من خیر, آپ فرمائیے جو تم خرچ کرو گے بھلا, یعنی مال, فللوالدین, ماں باپ کو, والاقربین, رشتے داروں کو, ولیتامہ, اور یتیموں کو, والمساکین, ناداروں کو, وابن السبیل, اور مسافروں کو. وما تفعلوا من خیر, جو تم کرو گے بھلا, فإن اللہ بہ علیم, بس بے شک اللہ اس کے جاننے والے ہیں. کتب علیکم القتال وهو کرہ لکم, فرض کیا گیا تم پر جہاد اور وہ ناپسند ہے تم کو. وعسى ان تکرہوا شیئا, ہو سکتا ہے تم نہ چاہو ایک بات, وهو خیر لکم, اس میں خیر ہو, تمہاری ملک بڑھ جائے گا, خزانے ہاتھ آ جائیں گے. وعسى ان تحبوا شیئا, ہو سکتا ہے تم چاہو کوئی چیز, وهو شر لکم, اس میں تمہارے لیے شر ہو. واللہ یعلم, اللہ جانتے ہیں, وانتم لا تعلمون, اور تم نہیں جانتے. بس کافی, الحمدللہ رب العالمین, اللہم صل وسلم علی النبی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم وسلم. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له, له الملک وله الحمد وعلی کل شیء قدیر. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا, وانا نسالك الجنه ونعوذ بك من النار. يا الله يا رحمن يا عزيز يا غفار يا حنان يا منان, اللهم انا نسالك الصحه والعفه والامانه وحسن الخلق والرضا بالقدر, فالله خير الحافظ وارحم الراحم. ما شاء الله لا قوه الا بالله, سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى. انہوں نے پوچھا ہے کہ اگر کوئی مریض روزہ نہیں رکھ سکتا, اس کے ساتھ نہ فدیہ ہے, نہ پیسہ ہے جو بعد میں ادا کرے, اور نہ وہ بعد میں روزہ رکھ سکے, ایسا کون سا آدمی, کہیں جاپان سے نیا آیا ہوا ہے, دکن ڈیزو یا سخو گویا, کچھ تو کرنا پڑے گا. اب نہیں بعد میں کرے, علی الفور ضروری نہیں ہے, علی التراخی واجب.